जनाब, टूटी सड़कें, उबलते गटर, जगह जगह कचरे के ढेर रोशनियों के शहर कराची की शनाख्त बनते जा रहे हैं। बढ़ते मसाइल और अरबाब इख्तियार की मुसलसल चशमपोशी ने शहर कायद के बासियों की जिंदगी अजीरन बना दी है। ऐसा लगता है कि कराची लावारिस है, कोई इसकी सुनने वाला नहीं है। लेकिन ARY न्यूज़ शहरियों की आवाज बनेगा और इस मिशन इम्पॉसिबल को पॉसिबल बना के रहेगा। कराची सबसे बड़ा शहर, मुल्क का पहला मेट्रोपॉलिटन, जहां रोशनियां थी, तरक्की थी, खुशियां थी। जिन सड़कों पर ट्राम दौड़ा करती थी, अब तजावुजात हैं। जहां चहल पहल हुआ करती थी, अब वहां कचरे के पहाड़ हैं। सुरजानी से टावर तक, माड़ीपुर से गुलशने हदीद तक, शायद ही कोई सड़क हो जो टूट फूट से महफूज हो। जो सड़क सही सलामत नजर आती, चंद दिन बाद खंडर बन जाती है। यूनिवर्सिटी रोड, एमेजना रोड, शाराए नूर जहां, गार्डन, लसबेला, मलीर, लांडी कोरंगी, हर जगह सड़कें दिखाई नहीं देती। अलबत्ता गढ़े गाड़ियों का हशर नशर कर देते हैं। जगह जगह कचरा, गंदगी और गलाजत बीमारियां बांट रही हैं। शहरियों का कोई पुरसाने हाल नहीं। सिंध हुकूमत पिछले 5 साल कराची में क्या करती रही, साफ नजर आता है। कराची पुकार रहा है और कोई सुनने वाला नहीं। लेकिन ARY न्यूज़ शहरियों की आवाज बनेगा, इस मिशन इम्पॉसिबल को हल करके रहेगा। बात हो रही है कराची शहर की, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, लेकिन यहाँ के मसाइल भी सबसे ज़्यादा हैं। और अलमिया यह है कि इन मसाइल पर जितनी भी हुकूमतें आई हैं, उन्होंने खातिर खा काम उस तरह से नहीं किया कि हम शहर का जो इस वक्त नक्शा है वो एक बदलता हुआ देखते, सफाई देखते, यहाँ के लोग जो हैं जिनकी शिकायत है वो शिकायत ना होती। हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ होंगे, राफे हुसैन, फैजुल्ला खान और फरवा हमारे साथ होंगी, जो हमें शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों से और पॉइंट से हमें शहर की अपडेट्स देंगी। जबकि बड़ी मुताल्लिका शख्सियत मेयर कराची वसीम अख्तर ने हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है और उनसे भी हम इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। आखिर किया क्या जा रहा है इस शहर के लिए, और ज़ाहिर है वो काफ़ी अरसे से हुकूमत का हिस्सा रहे। पिछली गवर्नमेंट की अगर हम बात करें, जब पीपल्स पार्टी की थी, तो क्या हुआ और अब क्या हो रहा है। तो सबसे पहले चलेंगे हमारे नुमाइंदे राफे हुसैन की जानिब। राफे से पूछते हैं, राफे बताइएगा, टूटी फूटी सड़कें हैं, कचरा है हर जगह, ये आज का कराची है, ये कराची जो हम पिछले कई सालों से देख रहे हैं। लेकिन एक कराची वो भी है जिसका जिक्र हमारे वालिदैन करते हैं, हमारे नाना दादा करते हैं, बताते हैं बड़ा अच्छा हुआ करता था, साफ सुथरा हुआ करता था। तो जरा आप हमें कुछ बताइएगा, ये क्या फ़र्क है पिछले और पुराने कराची में और नए कराची में। जी बिल्कुल सदफ, जो माजी का कराची था वो जाना चाहता था अपनी मशहूर और कदीम और सकाफती इमारतों की वजह से। यहाँ पे चमकती दमकती शाहराएँ हुआ करती थीं, यहाँ पर ट्रांसपोर्ट का एक अच्छा निज़ाम हुआ करता था, डबल डेकर बसें चला करती थी, ट्राम चला करती थी, लोग नौकरियों के लिए कराची आया करते थे और यहाँ पर एक सिस्टम था फुल प्रूफ बैंकिंग का। इसके अलावा यहाँ पे सनतें थीं, यहाँ की बंदरगाहें, यहाँ का साहिल, यहाँ का रेलवे स्टेशन कराची की पहचान थी। लेकिन अब जो है वो कराची टूट फूट, उबलते गटर, सेवरेज का बदतरीन निज़ाम, इससे जाना जाता है। माजी का कराची कैसा था, यहाँ पर शाहराएँ पानी से धोई जाती थी और यहाँ पे एक जदीद सिस्टम था आग बुझाने का भी, यहाँ पर जदीद सिस्टम था बिजली और गैस की तरसील का। तो इस हवाले से मैंने माजी के कराची पर एक रिपोर्ट तैयार की है, पहले आपको वो दिखाते हैं। शहर कराची एक कसीरुल नस्ली, कसीरुल लसानी और कसीरुल सकाफती बैनुल अक़वामी शहर। माजी के ऐनक से कराची देखें तो पानी से धुलती चमकती शाहराएं, वसीओ अरीज मैदान, ऊंची और कदीम इमारतें, शाहराओं पर भागती डबल डेकर बसें, ट्राम और घोड़ा गाड़ी। बंदर रोड से के माड़ी मेरी चली रे घोड़ा गाड़ी, बाबू हो जाना फुटपाथ पर।
خطے کا جنکشن ہونے کے باعث دنیا بھر سے بحری جہاز کراچی آتے، بہترین ساحل، قومی ایئر لائن اور ریلوے اسٹیشن کراچی کی پہچان تھے۔ 60 کی دہائی میں کراچی کو اکنامک رول ماڈل کے طور پر دیکھا جاتا تھا۔ معیار تعلیم، سیوریج سسٹم، آگ بجھانے، گیس اور بجلی کی ترسیل کا جدید نظام، فل پروف بینکنگ سسٹم، روزگار کے مواقع، صنعتیں، فیکٹریاں، بندرگاہیں اور انفراسٹرکچر کراچی کے شاندار ماضی کا آئینہ اور روشنیوں کے شہر کی عکاس تھی۔ رافع حسین کی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی اور ایک ماضی کے کراچی کی جھلک آپ نے دیکھی کہ کس طرح سے صاف ستھرا کراچی ہوا کرتا تھا، خوبصورت کراچی ہوا کرتا تھا، پارٹس یہاں پر ہوا کرتے تھے، لیکن اب کے کراچی اگر بات کی جائے تو کچرا ہی کچرا ہے۔ اس کے علاوہ سڑکیں ٹوٹی پوٹی ہیں، انفراسٹرکچر پراپر نہیں ہے، ہر طرف پتھارے لگے ہوئے ہیں، اس طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اور اگر ان سب مسائل سے بچ بھی جائیں تو گٹر ابلنے شروع ہو جاتے ہیں، ہر طرف گندا پانی ہوتا ہے۔ اس طرح کے مسائل آج شہر کراچی میں دیکھنے کو مل رہے ہیں جو کہ ماضی میں صدف دیکھنے کو نہیں ملتے تھے۔ بالکل، اور اس وقت ہمارے نمائندے فیض اللہ خان موجود ہیں یونیورسٹی روڈ پر، اور ان سے ہم پوچھیں گے کہ وہ کیا صورتحال بتاتے ہیں، کیونکہ جو رپورٹرز ہوتے ہیں وہ پورے شہر میں ہی موجود ہوتے ہیں اور مختلف بیٹس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ گراؤنڈ پہ کیا صورتحال ہے۔ تو فیض اللہ آپ کیا بتائیے گا، یونیورسٹی روڈ پر موجود ہیں، ہم دیکھتے ہیں سڑکیں جو ہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جگہ جگہ کچرا ہے، آپ کیا حالات وہاں سے بتائیں گے ہمیں؟ جی صدف، بالکل جس طرح آپ نے چمکتے دمکتے کراچی کا ذکر کیا، افسوسناک بات یہ ہے کہ اب وہ شاید گوگل پر ویڈیوز اور تصاویر کی صورت میں ہی ملتا ہے۔ اگر حال کی بات کی جائے تو بہت ہی بدترین حال ہے۔ میں گلشن اقبال میں موجود ہوں، شہر کے پوش علاقوں میں یہ آتا ہے، اور اگر صرف ہم یہاں کی صورتحال کا جائزہ لیں، گزشتہ برس یہاں پر یونیورسٹی روڈ کی تکمیل ہوئی۔ اس روڈ کو بڑی لاگت سے تعمیر کیا گیا، اور تعمیر کے بعد صورتحال یہ ہے کہ اب تک کم و بیش 5 سے 6 بار اس سڑک کو مختلف مقامات پر ادھیڑا گیا ہے، کھودا گیا ہے، وہاں پر کام ہوئے ہیں، اور اس کے بعد اس سڑک کو بالکل لاوارثوں کی طرح چھوڑ دیا گیا ہے، یعنی اس کی رینوویشن کی جانب کوئی توجہ نہیں دی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں یہاں پر گلشن اقبال اور گلستان جوہر کے کئی بلاکس ایسے ہیں ضلع شرقی کے جو کہ پوش علاقوں میں آتے ہیں، اور اگر میں اس علاقے کا یا ضلع شرقی کا تھوڑا سا پس منظر بتاؤں تو یہ علمی لحاظ سے بھی ایک بڑا مرکز ہے۔ جامعہ کراچی، این ای ڈی یونیورسٹی، جس نے شہر کو اور اس ملک کو کئی اذہان دیے، جنہوں نے اس ملک اور شہر کی تعمیر و ترقی میں بڑا کردار ادا کیا، وہ اسی علاقے سے نکلے، یہیں موجود تعلیمی اداروں سے وہ باہر نکلے۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ یہاں کے کئی بلاکس جو ہیں وہ کچرے کا ڈھیر بن چکے ہیں، تعفن کی وجہ سے وہاں چلنا ممکن نہیں رہتا، اور اگر یہاں کے تعلیمی اداروں، سرکاری تعلیمی اداروں کی بات کی جائے تو وہ تو ویسے ہی تباہ و برباد ہو چکے ہیں۔ سرکار نے یہاں پر لوگوں پر مہربانی کی، گزشتہ برس کچھ کوڑے دان، کچرا دان ان کے محلوں میں لا کر رکھے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ اس سے کچرا اٹھانے کے لیے ہفتے میں 1 سے 2 باری صرف انتظامیہ کے لوگ آتے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس کچرا دان کے باہر بھی کوڑے کا ایک ڈھیر لگ چکا ہے۔ اسی طرح سے یہاں پر مختلف شاہراہوں کی صورتحال ہے۔ گلشن اقبال میں پارکس ہوئے تھے، اب صورتحال یہ ہے کہ وہ سب کچھ اجڑ چکا ہے۔ پارکس میں نہ بیٹھنے کی بینچز ہیں، نہ وہاں پر لائٹس ہیں، نہ وہاں پر گھاس ہے، نہ وہاں پر پھول ہیں، اور بسیرا وہاں پر منشیات فروش بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، اوباش لوگ بیٹھے ہوتے ہیں۔ یہ آپ نے شہر کا ایک نقشہ ہمارے سامنے رکھا ہے۔ فیض اللہ، آپ سے اس پر مزید بھی بات کریں گے۔ میئر کراچی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس صورتحال پر بات کرتے ہیں۔ کیا کہیے گا وسیم اختر صاحب، ہم لوگ آگے جاتے ہیں، ہم پیچھے جائیں تو شاید بہتر ہو جائے، ہم تو پتہ نہیں کہاں جا رہے ہیں، کوئی سمت ہی نہیں ہے ہماری۔ آپ کے سامنے ہمارے رپورٹر سے صورتحال رکھی، آپ خود جانتے ہوں گے، تو یہ مسئلے کیوں ہیں؟ پہلے تو مجھے بتائیں، ان کا کوئی سدھار کیوں نہیں آ رہا؟ کچرا بھی ہے، سڑکیں بھی ٹوٹی پھوٹی ہیں، کراچی کے مسائل حل کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ دیکھیں، ہم سب جانتے ہیں کہ کراچی پورے ملک کا سب سے بڑا شہر ہے، دنیا کے بڑے شہروں میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ کراچی کے ساتھ میں سمجھتا ہوں اس کو ہمیشہ سے نگلیکٹ کیا گیا ہے۔ یہاں اس کو مینیج کرنے کی کبھی بھی کوشش نہیں کی گئی، صحیح طرح سے مینیج کرنے کی، جو ایشوز ہیں ان کو ریزولو کرنے کی۔ جو بھی حکومتیں آئیں انہوں نے اس پہ توجہ نہیں دی۔ کل 2 دن پہلے سپریم کورٹ کے جو ججز حضرات ہیں
डबल बेंच उसने क्लियरली एक ऑर्डर दिया है कि कराची को स्पेशल ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। ये गवर्नमेंट ऑफ सिंध के लिए कहा गया है। 18 अमेंडमेंट के बाद अब गवर्नमेंट ऑफ सिंध की जिम्मेदारी बनती है कि कराची सिंध का भी बड़ा शहर है, सिंध को चलाता है, 90% रेवेन्यू सिंध को देता है, मगर इसको हमेशा डिवाइड करने की कोशिश की गई और इसको निगलेक्ट किया गया। जैसा कि पूरे पाकिस्तान में कोयटा एक डिस्ट्रिक्ट है, पेशावर एक डिस्ट्रिक्ट है, लाहौर एक डिस्ट्रिक्ट है, मगर कराची को सियासी तौर पे डिवाइड करने के लिए, रूल करने के लिए इसको डिवाइड किया गया है। यहाँ 6 डिस्ट्रिक्ट बना दिए गए हैं। उसके बाद KDA, LDA, MDA, फिर उसके बाद 6 कैंटोनमेंट्स, एक DHA। जब इतनी जगह इख्तियारात बट जाएं तो कराची कैसे मैनेज होगा? तो तरक्याती बजट कितना है सिंध का, कहाँ जाता है, कराची पे लगता क्यों नहीं है? क्योंकि आपने मसाइल का जिक्र किया, आपने कहा कि नज़रअंदाज किया जाता है तमाम हुकूमतों की जानिब से, तो तरक्याती बजट भी तो होता है, कितना होता है, कहाँ लगता है, किधर जाता है, कुछ पता नहीं चलता है। ये सवाल गवर्नमेंट ऑफ सिंध से किया जाना चाहिए। 10-11 बजट दे चुकी है गवर्नमेंट ऑफ सिंध, जिसमें डेवलपमेंट का हेड भी है। उनसे सवाल किया जाए कि वो पैसा कहाँ जा रहा है। और अगर मैं KMC की बात करूं, जिसको डिवाइड करके तोड़ मरोड़ के सिर्फ 10 से 12% पे ले आया गया है, मेयर की जो इख्तियारात हैं वो सिर्फ कराची में 10 से 12% से ज़्यादा नहीं है। KMC को जो पैसा दिया जाता है वो भी इतना ही दिया जाता है कि तनख्वाहें दे दी जाएँ और पेंशन दे दी जाए, दैट्स ऑल। इसके अलावा अगर कोई विजन या कोई मेयर या कोई चेयरमैन चाहे कि मैं अपने इलाके में कोई अंडरपास या ब्रिज या कोई और बड़ा प्रोजेक्ट ले आऊं, वो नहीं ला सकता। ये सारे बड़े फंक्शंस जो हैं वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने अपने पास रखे हुए हैं एक प्रोजेक्ट डायरेक्टर बना के। तो ये सवाल उनसे बनता है। अभी आपके रिपोर्टर ने बताया कि यूनिवर्सिटी रोड जो है वो बनाई गई, आज बहुत जगह से वो उधेड़ दी गई है। वजह है उसकी, मुझे पता है उसकी वजह यह है कि इन्होंने जब बनाना शुरू की थी तो वो इश्यूज़ जो ज़मीन के नीचे होते हैं, सीवरेज के और पानी के, उनको एड्रेस नहीं किया गया। मैंने बहुत दफ़ा कहा गवर्नमेंट ऑफ सिंध के उस प्रोजेक्ट डायरेक्टर को कि ये इश्यूज़ भी एड्रेस कर लें, अभी सड़क बनने जा रही है, मगर नहीं किया गया। बड़े बड़े प्रोजेक्ट अपने पास रखने का शौक़ है, दैट्स ऑल। कराची को कोई भी ओन नहीं करता, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट हो चाहे वो सिंध गवर्नमेंट हो। कराची तबाह हो चुका है, सीवरेज का निज़ाम तबाह है, पानी का निज़ाम तबाह है, ट्रांसपोर्ट ना होने पर है ही नहीं, बल्कि ट्रांसपोर्ट लोग छतों पे सफ़र कर रहे हैं। तो ये इतना बड़ा शहर, जबकि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट चीख के कह रहे हैं कि इसकी तरफ तवज्जो दी जाए, ये पूरे मुल्क को चलाता है। ये मैं नहीं कह रहा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कह रहा है कि ये सिंध को भी चलाता है, पूरे मुल्क का बजट बनाता है। इस पे ख़ास तवज्जो देनी चाहिए प्राइम मिनिस्टर साहब को भी और चीफ मिनिस्टर साहब सिंध के जो हैं उनको भी। मगर अफसोस कि कराची की तरफ कोई नहीं तवज्जो देता। आपने कहा कराची की तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा है, और फिर ज़ाहिर है अदालतें मुदाखलत करती हैं और अदालतों के ऑर्डर आते हैं, तो यहाँ पे हम कुछ काम होता हुआ देखते हैं। जैसे कि कराची के अमन अमान के हवाले से अदालतों की जानिब से इंटरवेंशन हुई, तो फिर हमने कराची शहर में अमन भी होते हुए देखा। हमारे नुमाइंदे फारूक समी, उन्होंने मोटरसाइकिल पर पूरे शहर का एक तरीके से सर्वे किया है ताकि वो अब जान सकें और लोगों को बता सकें कि असल में लोग किन मुश्किलात से गुजर रहे हैं और शहर के हालात क्या हैं। तो ज़रा फारूक ने हमें क्या दिखाने की कोशिश की है, उनके पास चलते हैं और उनसे पूछते हैं कि वो हमें क्या बता रहे हैं। जी फारूक। रोशनियों का शहर हमारा कराची, लेकिन अब इसकी ये शनाख्त मान पड़ती जा रही है। धूल, मट्टी, टूटी फूटी सड़कें और गंदगी के ढेर। यकीन नहीं आता, आए हम आपको दिखाते हैं। हुकूमत तो और मजीद परेशान कर दिया, जितना काम होना था, जो पहले सही थे उनको भी तोड़ के खराब करके छोड़ दिए। यही कचरा है, यही मिट्टी हम देख रहे हैं। नया पाकिस्तान का बोला था इमरान खान ने, पर मुझे अभी तक नया पाकिस्तान दिखा नहीं है, किधर है। शहर में टूटी सड़कें ही नहीं हैं, बल्कि गटर के पानी से भरे घड़े भी हैं, और शाहराहों पर मौजूद छोटी छोटी कचरा कुंडियों में जलता कचरा बीमारियों का बाइस बन रहा है। ये सूरत हाल किसी एक शाहरा या इलाके तक महदूद नहीं, यहाँ तो आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। कैमरामैन दिशान मरगूब के साथ फारूक समी, ARY न्यूज़, कराची।
सूरत-ए-हाल आपने देखी, कराची शहर की जगह जगह टूटी फूटी सड़कें हैं, गटर उबल रहे हैं, ये मसाइल हैं और ये मसाइल अब से नहीं है, कोई नई बात हम नहीं कर रहे हैं, ये सालों का हम देख रहे हैं कि ये सब कुछ हम झेल रहे हैं। हमारी नुमाइंदा फरवा लियाकताबाद से हमारे साथ हैं और उनसे भी हम सूरत-ए-हाल पर बात करेंगे। और लियाकताबाद के बारे में कहा जाता है कि जब पाकिस्तान बनने के बाद लोग यहाँ आए तो यहाँ पर आकर असल में लोगों ने अपने घर बनाए थे और बड़ा ही अच्छा इलाके में से शुमार होता था, लेकिन अब इस इलाके की पहचान गंदगी, ढेर, कचरा, छोटी छोटी गलियां, टूटी फूटी सड़कें हो गई हैं। फरवा, आप हमें लियाकताबाद से क्या बताएंगी? जी बिल्कुल, लियाकताबाद का हाल जो है वो गलियों में जगह जगह कचरे के ढेर हैं। अगर लियाकताबाद की बात की जाए तो लियाकताबाद का नाम ही पाकिस्तान के जो पहले वज़ीर आज़म है लियाकत अली ख़ान उन पर रखा गया, लेकिन उसके बावजूद भी अब ये कराची का गंदा तरीन इलाका कहलाता है। हुकूमत की तरफ से मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से मुख्तलिफ मुहिम शुरू की गई, 100 रोज़ा मुहिम शुरू की गई, जबकि इमरान खान की जानिब से 3 महीने का जो टाइम दिया गया था कराची से कचरा उठाने का, लेकिन लियाकताबाद की हर गली में, हर शाहराह पे आपको कचरे के ढेर मिलेंगे। मेरे पीछे भी इस वक्त आप देख सकती हैं कि शदीद ताफुन है और ये मैं खड़ी जहाँ हूँ वो स्कूल की जगह है जहाँ से बच्चों का रोज़ का गुजर होता है और लियाकताबाद की हर गली में यही हाल है। सीवरेज का निज़ाम दरहम बरहम है। अगर हम बिजली की बात की जाए तो कई घंटे यहाँ बिजली नहीं आती है। लोग बीमारियों का शिकार हो रहे हैं क्योंकि कचरे के बायस, ताफुन के बायस लोग यहाँ बीमारियों का शिकार हो रहे हैं और कोई पुरसाने हाल नहीं है। यहाँ शहरियों से भी बात हुई, सीवरेज का निज़ाम दरहम बरहम है यहाँ का और मसाइल से घिरा हुआ है लियाकताबाद। जी, मसाइल से घिरा हुआ है लियाकताबाद। गया फेडरल बी एरिया हो गया। फेडरल बी एरिया के बारे में कहा जाता था नेशनल बैंक के जो लोग थे वहां पर आते थे, वहां पर रहते थे, काफी पढ़ा लिखा इलाका ये समझा जाता है और यहाँ पर लोग काफी अच्छे तरीके से रहते थे, गलियां बड़ी साफ सुथरी थी। लेकिन अब सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ नजर आ रही है, लेकिन ये रातों रात मुख्तलिफ नहीं हुई है, एक तवील अरसा लगा है। मेयर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वसीम अख्तर साहब, लियाकताबाद का अगर जिक्र आता है तो ये वो इलाका है जहां पर आपकी जमात ने रूल किया है, जहां पर आपके अच्छे खासे सपोर्टर्स मौजूद हैं और ये जो हालात हैं ये यकमश्त चेंज नहीं हुए, एक रात में चेंज नहीं हुए, एकदम से चेंज नहीं हुए, एक तवील अरसे से चला आ रहा है। तो इसकी वजह क्या है? लियाकताबाद और फेडरल एरिया, फेडरल सी एरिया क्यों ये अब इस तरह का मंजर पेश कर रहे हैं? देखिए, सबसे पहले हमें जो म्यूनसिपैलिटी है उसके फंक्शंस हैं उनको देखना होगा। बहुत अरसे बाद सुप्रीम कोर्ट के कहने पे बल्दियाती इंतखाबात कराए गए। अगर इसमें कंटिन्यूएशन रहती बल्दियाती महकमों में तो ये हालात नहीं होते। 10 साल पहले कराची से कचरा उठता था, कराची की ये कंडीशन नहीं थी। कराची में ट्रांसपोर्ट की हालत बेहतर थी, कराची में सीवरेज का निज़ाम ऐसा नहीं था। आज मैं आपको बताता चलूँ कि ये सारे महकमे सिंध गवर्नमेंट के पास हैं तकरीबन 11 सालों से। सीवरेज का निज़ाम वाटर बोर्ड देखता है, वाटर बोर्ड और सीवरेज दोनों सिंध गवर्नमेंट के पास हैं। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड सिंध गवर्नमेंट ने बनाया है कचरे के डिस्पोजल के लिए, वो उसकी जिम्मेदारी बनती है। ट्रांसपोर्ट सिंध गवर्नमेंट के पास है। कोई ऐसा फंक्शन जो म्यूनसिपैलिटी से रिलेट करता हो वो केएमसी के पास नहीं छोड़ा इन्होंने। अब जिम्मेदारी भी सिंध गवर्नमेंट की बनती है। मैं पिछले 10 सालों से की बात कर रहा हूँ। कराची, जैसे कि मैंने कहा, ऐसा कभी नहीं था जो आज शक्ल पेश कर रहा है। इख्तियारात नहीं नीचे दिए जाते, फंड्स नहीं नीचे दिया जाते। 18वीं अमेंडमेंट की बातें तो ज़रूर की जाती हैं। सिंध गवर्नमेंट कहती है कि इन लेटर एंड स्पिरिट इम्प्लीमेंट होना चाहिए 18वीं अमेंडमेंट को, मगर मैं ये कहता हूँ कि 18वीं अमेंडमेंट के बाद आपको भी नीचे देने इख्तियारात। अगर आप इख्तियारात नीचे नहीं देंगे तो किस तरह से मामलात रिजॉल्व होंगे? ये मैं अकेला नहीं कह रहा। अगर लाड़काने के मेयर से भी, लाड़काने के चेयरमैन से भी बात करो तो वो भी यही बात करेगा कि इख्तियारात नहीं है, फंड्स नहीं है। जो फंड्स कराची को मिलने चाहिए वो नहीं मिल रहे। तकरीबन कम से कम ऑक्ट्रॉय में 50 करोड़ माहाना की डंडी मारी जा रही है सिंध गवर्नमेंट की तरफ से। पीएफसी अवार्ड आज तक नहीं मुकम्मल किया गया, मीटिंग्स ही नहीं होती पीएफसी की। एनएफसी का तो रोना रोती है सिंध गवर्नमेंट, मगर व्हाट अबाउट पीएफसी? जो नीचे आपको दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स को पैसे डिस्ट्रीब्यूट करने हैं वो उस तरह से नहीं किए जाते। फायर ब्रिगेड का बहुत बुरा हाल है, हमारे 13-14 अस्पताल हैं उनका बहुत बुरा हाल है। कैसे चलेगा? रेवेन्यू जनरेशन जहां से होती है केएमसी की, वो डिपार्टमेंट सिंध गवर्नमेंट ने अपने पास रखे हुए हैं। लेकिन हम आपने निशानदेही तो की है, लेकिन ये ठीक किस तरीके से करना है? क्योंकि जाहिर है जो सिस्टम है वो हमारे सामने है, लेकिन
آپ ماضی میں بھی رہ چکے ہیں, MNA MPs کے فنڈز بھی ہوتے ہیں, وہ بھی اپنے علاقوں میں جاتے ہیں, آپ وفاقی حکومت کا حصہ بھی رہے ماضی میں, اس وقت کیا کام کیا, اور ابھی بھی آپ PTI گورنمنٹ کے اتحادی ہیں, تو کیا اس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف اور آپ کی گورنمنٹ کر سکتی ہے؟ اگر آپ بلدیاتی ایشو ہیں, آپ کے اختیارات نہیں ہیں, لیکن دوسرے اور ذرائع بھی تو ہیں جن سے کام ہو سکتے ہیں. دیکھیں, جب تک بلدیاتی سسٹم کو مضبوط نہیں کیا جائے گا, MNAs MPs کا کام نہیں ہے. آپ عرصوں سے MNAs MPs کو فنڈز دے رہے ہیں, مگر یہ سسٹم غلط ہے. پوری دنیا میں بلدیاتی سسٹم کو اسٹرانگ کیا جاتا ہے. MNA MPA کا کام نالی بنانا, سڑک بنانا نہیں ہوتا, اس کا کام لیجسلیشن ہوتا ہے. یہ ایک پولیٹیکل برائب ہے جو MNA MPs کو دی جاتی ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں سسٹم بہتر کرنا ہوگا, بلدیاتی نظام کو مضبوط کرنا ہوگا. اچھا, آئی تھنک لوگ اس کمپیریزن کو جو بھی کہیں, لیکن اگر ہم فرق کریں لاہور کی اور کراچی شہر کی, واضح فرق ہے. یہاں پہ ظاہر ہے شریف فیملی کی کرپشن کے حوالے سے بات نہیں ہو رہی, لیکن ایک حد تک اگر ہم دیکھیں کام ہوا جو لوگوں کو دکھتا ہے. کراچی شہر میں وہاں بھی ایسے ہی سسٹم تھا, وہاں بھی کوئی بلدیاتی نظام نہیں تھا, وہاں کیوں کام ہوا, یہاں کیوں کام نہیں ہوا؟ اس کی بہت بڑی وجہ ہے کہ ایک ہی پارٹی سینٹر میں بھی تھی اور پنجاب میں تھی, اور وہ اپنے شہر کو, اپنے صوبے کو اون کرتے ہیں. بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو سندھ گورنمنٹ رہی ہے پچھلے 10 سالوں سے, نہ وہ سندھ کو اون کرتی ہے نہ کراچی کو اون کرتی ہے. اگر سندھ کو اون کر رہی ہوتی تو لاڑکانہ بنا ہوا ہوتا, سیون بنا ہوا ہوتا, میرپور خاص سکھر بنا ہوا ہوتا. پورا سندھ تباہی پہ جا چکا ہے. میرا سوال ہے کہ 10 سالوں میں جو ڈیولپمنٹ کے بجٹ دیے گئے وہ کہاں خرچ ہوئے ہیں؟ وہ کراچی کو چھوڑیں, باقی کسی ڈسٹرکٹ پہ خرچ ہوئے ہیں کیا؟ باقی ڈسٹرکٹس میں پانی مل رہا ہے پینے کا؟ کیا سیوریج کا نظام ٹھیک ہے؟ کیا ٹرانسپورٹ ہے؟ 10 سالوں میں ایک بس نہیں دے سکے آپ کراچی کو. لوگ چھتوں پہ بیٹھ کے سفر کرتے ہیں, کراچی کا بیڑا غرق کر دیا آپ نے. اب میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ بھی یہی بات کر رہا ہے, ہائی کورٹ بھی یہی بات کر رہا ہے, اور پورا پاکستان یہ بات کر رہا ہے کہ کراچی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اب تو کم از کم پالیسیز بہتر کرنی چاہیے. میں آپ کے توسط سے سپریم کورٹ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میری پٹیشن 140A کے امپلیمنٹیشن کے لیے آپ کے پاس پینڈنگ پڑی ہے, اس کو ٹیک اپ کریں اور پورے پاکستان میں بلدیاتی نظام کو مضبوط کیا جائے. مسائل تو سب کے سامنے ہیں, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے ان کو حل کرنے کے لیے اب کون اقدامات کرے گا؟ جیسا کہ آپ نے بھی کہا کہ حکومتوں نے نظر انداز کیا ہے پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کو. کراچی کے باسیوں وہ سوال کرتے ہیں کہ ریونیو یہاں سے جنریٹ ہوتا ہے تو یہاں پر حالات مختلف کیوں نہیں, یہاں کی سڑکیں کیوں ٹوٹی ہوئی ہیں؟ میئر کراچی ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ابھی ایک بریک لیں گے. بریک کے بعد وزیر بلدیات سندھ سعید غنی اس معاملے پر کیا کہتے ہیں یہ آپ کو بتائیں گے. وزیر بلدیات سندھ کراچی کے مسائل کے حوالے سے کیا جواب دیتے ہیں؟ ARY نیوز سے انہوں نے گفتگو کی, اپنی گفتگو میں انہوں نے مسائل کا حل کس طرح سے بیان کیا اور کیا کہا, ایک بریک کے بعد آپ کو دکھائیں گے. کراچی شہر کی بات ہو رہی ہے جو ملک کی معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے, لیکن کراچی کے مسائل جو کہ تو ہیں حل نہیں ہوتے. اور جب ہم مسائل ڈسکس کرنے بھی بیٹھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ کام فلاں ڈپارٹمنٹ کا ہے, یہ فلاں بلدیات کے زمرے میں آتا ہے, اور حکومت کے پاس فنڈز نہیں ہیں, حکومت فنڈز بھی دیتی ہے تو وہ فنڈز کہاں جاتے ہیں. یہ تمام تر وہ معاملات ہیں جس کے جواب ہمیں کبھی بھی تسلی والے نہیں مل پاتے ہیں سلمان, اور ہم انہی شکایتوں کو لے کر رونا رو رہے ہیں. ایک اہم بات یہ بھی ہوتی ہے کہ بدقسمتی سے یا خوش قسمتی سے کہیں علاقے کی سڑک بن جاتی ہے, بڑی روڈ بن جاتی ہے, لوگوں کو تھوڑا ریلیف ملتا ہے, لیکن اس سڑک بننے کے بعد یاد آتا ہے کہ نیچے جو معاملات تھے, نیچے کوئی لائن بچھائی نہیں, بچھائی ہے تو چھوٹی بچھائی ہے, اس سڑک کو دوبارہ کھود دیا جاتا ہے, اور جب تک وہ دوبارہ نہیں بنتی تب تک عوام اسی ٹوٹی پھوٹی روڈ سے گزرتے ہیں, دھول مٹی کھاتے ہیں, اسی طرح سے گزرتے ہیں, اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. فیض اللہ خان یونیورسٹی روڈ پر موجود ہیں, ان سے مزید بات کریں گے. فیض اللہ بتائیے گا, یونیورسٹی روڈ کو پچھلے 2-3 دن میں یہ اکھاڑا گیا ہے, اس کے بعد کچھ اس کی مرمت کی گئی, لیکن اب پوری طرح سے مرمت نہیں ہوگی تب تک اسی طرح سے گزرتے رہیں گے اس روڈ سے. سلمان دیکھیے, اداروں کے مابین فقدان ہے روابط کا, اس کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہوتا ہے, اور سڑکوں کا تو یہی حال ہے. لیکن ایک زمانے میں ہوتا یہ تھا کہ شہر کے پوش علاقے, پسماندہ علاقوں میں ایک فرق ہوتا تھا انفراسٹرکچر کا, صفائی کا, پارکس کا. لیکن پیپلز پارٹی گورنمنٹ کی ایک یہ مہربانی رہی ہے کہ اس نے اس معاملے میں سب کو یکساں کر دیا, بڑا انصاف ہے. کراچی کے حوالے سے, پاک کالونی کے حوالے سے ایک رپورٹ میں نے تیار کی تھی, وہ آپ ملاحظہ کریں, اس کو دیکھ کر آپ کو اندازہ ہوگا کہ گلشن اقبال ہو, ڈیفنس ہو, یا پھر پاک کالونی, مسائل سب کے یکساں ہیں, ایک جیسے. وہ ملاحظہ کیجئے. یہ لوگ کھا جاتے ہیں, اور یہاں پہ آتے ڈھول مچاتے ہیں کہ ہم یہ کریں گے. یہاں گلیوں میں کام ہے یا یہاں پہ پانی کا مسئلہ ویسے ہی ہے, کچرے کا ڈھیر ہے.
کراچی کے اس علاقے کا نام تو پاک کالونی ہے، لیکن انتظامیہ کی مہربانی سے یہاں پاکی کم، غلاظت اور کچرے کے ڈھیر زیادہ ہیں۔ پانی، بجلی کی عدم فراہمی، ٹوٹی پھوٹی سڑکیں اور منشیات کے لت میں مبتلا نوجوان، غرض مسائل کا انبار ہے اور علاقہ مکین ہر آن سے نبرد آزما۔ بیماری ایسا ہے کہ ہمارے ہر بچوں کو پکڑا ہوا ہے، گورنمنٹ کو پتہ نہیں ہے، ووٹ لینے آتے ہو مگر جب اٹھانے کا ٹائم آتے ہو تو آپ لوگ بھاگ جاتے ہو۔ یہاں آلودگی ڈسٹ اتنا زیادہ ہے کہ ہر بندہ سانس کا مریض بن چکا ہے۔ پاک کالونی کی نمایاں شناخت بے نظیر پارک بھی ہے، جو گٹر باغیچہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پارک کو قبضہ مافیا سے تو واگزار کرا لیا گیا، لیکن اس کی اجڑی حالت میں تبدیلی اب تک ایک خواب ہی ہے۔ پاک کالونی کی ایک پہچان یہاں وسیع پیمانے پہ پھیلا ماربل کا کاروبار بھی ہے، لیکن یہاں کے تاجر سہولتوں کی عدم دستیابی کا گلہ کرتے ہیں۔ کچرا جو ہے دکانوں کے آگے بھی لوگوں نے ڈالنا شروع کر دیا، فٹ پاتھوں پہ بھی پڑا ہوا ہے، جس سے ٹریفک جام ہو جاتا بعض اوقات۔ یہاں کا کوئی پرسانہ حل نہیں۔ کراچی کے اس قدیمی علاقے کے رہائشی اس امید کے سہارے مشکل وقت کاٹ رہے ہیں کہ شاید آنے والا کل ان کے بچوں اور اس علاقے کی تقدیر بدل دے گا۔ کیمرامین زین صدیقی کے ساتھ فیض اللہ خان، ARY نیوز، کراچی۔ اور آپ نے دیکھا پاک کالونی کا علاقہ تھا، لیکن جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر تھے۔ روشنیوں کا شہر کہلایا جاتا تھا، لیکن یہاں اب کچرے کے ڈھیر ہیں۔ اب کراچی سے کچراچی کر کے کچھ نام بن گیا ہے، کیونکہ کراچی کے رہنے والے ہیں تو بڑا فیل ہوتا ہے، باتیں بڑی جا کے دل کو لگتی ہیں۔ ہم چاہتے ہیں ہمارا شہر بھی صاف ستھرا ہو، اور یہ شہر جس کی وسعت بھی بہت بڑی ہے، دل بھی بڑا ہے، اور یہ ان شہروں میں بھی شمار ہوتا ہے جہاں پر زندگی گزارنے کے لیے آپ کو زیادہ پیسوں کی بھی ضرورت نہیں ہے، بہت تھوڑے پیسوں میں آپ یہاں گزر اوقات بھی کر سکتے ہیں۔ ایک پالنے والا شہر ہے، اسی کی بات کریں گے، لیکن اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور متعلقہ شخصیت ہیں، وزیر بلدیات سندھ سعید غنی صاحب۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ آخر ان کا ڈپارٹمنٹ کیا کر رہا ہے۔ کراچی کا شاید ہی کوئی کونا ہو جہاں پر سڑکیں صحیح سلامت ہو، لیکن وزیر بلدیات سعید غنی سے ہم پوچھتے ہیں کہ آپ اس لاوارث ہونے والے شہر کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ سعید غنی صاحب، کیا سڑکوں کی حالت ہے، کیا کیا جا رہا ہے بلدیات میں؟ کراچی کے مسائل جہاں ہیں تو اس کے اسباب بھی ہیں، اور اس کی جو کراچی میں رہنے والے لوگ ہیں، جو کراچی میں سیاست کرتے رہے ہیں، جو کراچی کے بلدیاتی نمائندے ہیں یا ویسے جو منتخب نمائندے ہیں یا مختلف سیاسی جماعتوں سے جو وابستہ لوگ ہیں، وہ کراچی کے حالات کو بہتر سمجھتے ہیں، اور کراچی میں کام کرنے کے لیے جو رکاوٹیں آتی ہیں ان کو بھی بہتر سمجھتے ہیں۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے کئی برسوں سے کراچی میں تیزی سے پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت بھی کام کر رہی ہے، اور جتنا بلدیاتی اداروں کے بس میں ہے، جتنے ان کے وسائل ہیں، جتنے ان کے ریسورسز ہیں، اس پر وہ بھی کام کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن شہر کی بھاؤ ایک اور ظاہر ایشو ہے، وہ ہے کچرے کے ڈھیر، سیویج کا پانی، اور سڑکیں گلیوں میں تعفن اٹھ رہا ہے، جگہ جگہ پانی دکھتا ہے، اس سے بیماریاں بھی بڑھ رہی ہیں، اور اس کو قابو پانے کے دعوے تو کیے جاتے ہیں، لیکن صورتحال میں فرق نہیں آ رہا، کیوں ہے ایسا؟ اس وقت کراچی کے جو 4 اضلاع ہیں وہاں 2 مختلف چائنیز کمپنیز ہیں، جو ایک پروسیس تھا اس کے ذریعے انہوں نے وہ بڈز دیں اور اس کے بعد وہ کامیاب ہوئے۔ تو 2 جو ضلع ہیں وہاں نسبتاً حالات بہتر ہیں، ساؤتھ اور ایسٹ، لیکن وہاں ایک کمپنی ہے، اور جو دوسری کمپنی ہے وہ ملیر اور ڈسٹرکٹ ویسٹ میں کام کر رہی ہے۔ وہاں پر کچھ ایشوز ہیں، ملیر میں کم ہیں لیکن ڈسٹرکٹ ویسٹ میں کافی ایشوز ہیں، اور ان ایشوز کو ہم ریزالو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہم نے اس کمپنی کو نوٹسز بھی ایشو کیے ہیں۔ اگر انہوں نے اپنی جو ذمہ داریاں تھیں وہ پوری نہیں کی تو ممکن ہے کہ ہم ان کے ساتھ جو اپنا کانٹریکٹ ہے وہ ختم کر کے پھر کسی اور طریقے سے نیا کانٹریکٹ کریں۔ جو ڈسٹرکٹ سینٹرل اور کورنگی ہے اس کے لیے ہم پروسیس میں ہیں، اور وہاں پر اب تک جو ہے وہ DMCs خود کام کر رہی ہیں، لیکن جیسے ہی یہ پروسیس مکمل ہوگا اور کوئی نئی پارٹیز آئیں گی، پرائیویٹ پارٹیز آئیں گی جو بھی کامیاب ہوں گی اس بیڈنگ پروسیس میں، پھر ان کے ذریعے وہاں پر بھی کام شروع کیا جائے گا۔ تو کراچی میں کچرے کا ایشو ہے ضرور، لیکن آج سے 3-4 برس پہلے جو صورتحال تھی وہ آج نہیں ہے، نسبتاً بہت اس میں بہتری آئی ہے، اور کافی علاقے جو ہیں کافی بہتر ہے۔ چلیے، آپ کا دعویٰ ہے کہ آج سے 3 سال پہلے جو صورتحال تھی اب وہ نہیں ہے، لیکن میئر کراچی تو صاف کہہ رہے ہیں کہ اختیارات نہیں ہے، نہ ہی فنڈز ہیں، تو یہ مسائل حل کون کرے گا؟ میئر کراچی پہلے بھی آپ کے ساتھ بیٹھے تھے اور آپ دونوں نے یقین دہانی کرائی تھی پریس کانفرنس کر کے کہ اب کراچی کے مسائل ہم مل کر حل کریں گے، لیکن اس بات کو بھی عرصہ بیت گیا ہے، تو انتظار کس بات کا ہو رہا ہے؟ کوئی سٹیپ کیوں نہیں لیا جاتا؟ غلط ہے کہ ہم نے اختیارات جو ہیں وہ صوبائی حکومت نے اپنے پاس لے لیے ہیں، یہ بلدیاتی اداروں کے پاس ہی ہیں۔ 2013 کا جب قانون آیا تو اس میں ہم نے کچھ اختیارات KMC سے لے کر فردر ڈیوالو کیے ہیں
اور وہ ڈی ایم سیز کو دی ہیں، اور ڈی ایم سیز بھی بلدیاتی نظام کا ہی حصہ ہیں، وہ صوبائی حکومت کا حصہ نہیں ہے۔ ایم کیو ایم جو پہلے تو 2001 کے قانون کو برا کہتی تھی، اور اسی بنیاد پر انہوں نے 2001 میں جو انتخابات ہوئے اس کا بائیکاٹ بھی کیا، لیکن 2005 میں انہوں نے حصہ لیا، اور اس کے بعد 5 سال تک مصطفیٰ کمال ان کے جو ہے وہ کراچی کے ناظم رہے۔ اس میں انہیں اندازہ ہوا کہ شاید اس میں کچھ زیادہ اختیارات۔ ایم کیو ایم کا جو مطالبہ ہے، جو ان کی خواہش ہے، وہ یہ ہے کہ 2001 میں جو اختیارات تھے ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کو، اس سے زیادہ اختیارات ملنے چاہیے۔ اب یہ کسی ایک جماعت کی خواہش پر کسی ایک یا 2 شہروں میں تو اختیارات نہیں دیا سکتے۔ ٹھیک ہے، لیکن یہ بتائیں کہ پھر ہم کب تک انتظار کریں؟ وہ دن کب آئے گا جب کراچی کے شہری بنیادی سہولیات کے مسائل کے حل کی طرف جائیں گے اور مسائل کے حل نکلیں گے؟ اس وقت کم از کم میں جب سے بلدیاتی منسٹر بنا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ میرا کراچی کے میئر کے ساتھ بھی اور جو دیگر منتخب نمائندے ہیں ڈی ایم سیز کے چیئرمینز ہوں، ان کے ساتھ بھی رابطہ بالکل ٹھیک ہے، اور میں کوشش کرتا ہوں کہ ان کے جو مسائل جو میرے بس میں ہیں، جو حل ہو سکتے ہیں، ہم ان کو حل کریں۔ اس وقت تو ظاہر ہے جو مالی حالت ہے اس کے اندر کوئی نئے کاموں کی کوئی اگر توقع کرے تو وہ مشکل ہے، لیکن تعلقات ہمارے ٹھیک ہیں، انڈرسٹینڈنگ ہماری ہے۔ میں ان کے ایشوز کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں، وہ ہمارے ایشوز کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، جہاں تک ہم سے ہو سکتا ہے ہم ان کی مدد بھی کر رہے ہیں۔ کراچی شہر کو اگر ہم نے صاف ستھرا کرنا ہے، کراچی شہر میں اگر ہم نے حالات بہت آئیڈیل بنانے ہیں، تو اس میں کراچی کے شہریوں کو اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرنا ہوگا۔ اگر کچرا اٹھانا جو ہے وہ کسی حکومت کی ذمہ داری ہے، تو کچرا پھینکنے والے جو لوگ ہیں انہیں بھی اس بات کا احساس کرنا چاہیے کہ ہمیں کچرا کہاں پھینکنا چاہیے اور کہاں نہیں پھینکنا چاہیے۔ بالکل آپ کے مسائل ہیں، لیکن ان مسائل میں حل کرنے میں حکومت کی مدد کریں، تاکہ ہم سب مل جل کر کراچی کو بھی اور کراچی کے علاوہ جو صوبہ سندھ کے دیگر شہر ہیں، علاقے ہیں، ان کو بھی ہم ٹھیک کر سکیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سعید غنی صاحب، آپ نے ہمارے سوالوں کے جواب دیے۔ ظاہر ہے کچھ پوائنٹس آپ نے بھی ایسے دیے جس پر ہم میئر کراچی سے اس پر بات بھی کریں گے۔ بالکل، وزیر بلدیات ہمارے ساتھ موجود تھے، اور وزیر بلدیات نے بھی کوئی ٹائم فریم نہیں دیا کہ کراچی کو کب صاف ستھرا دیکھ سکیں گے۔ وسیم بادامی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے۔ کراچی کی سیاست اور کراچی کے معاملات پر آپ کی گہری نظر ہوتی ہے، تو وسیم بادامی صاحب، ابھی میں میئر کراچی سے گفتگو کر رہا تھا، ایک سڑک کا ذکر کر رہا تھا، انہوں نے کہا کہ وہ کے ایم سی کے انڈر نہیں آتی، وہ ڈی ایم سی کے اندر آتی ہے۔ ایک عام شہری یہ سب نہیں سمجھتا کہ ڈی ایم سی کے انڈر کیا آتا ہے، کے ایم سی کے انڈر کیا آتا ہے، سندھ حکومت کیا ہے، شہری حکومت کیا ہے۔ وہ یہ دیکھتا ہے کہ میں ٹیکس ادا کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود میرے کراچی کا یا میرے شہر کا ستیہ ناش ہوا ہے۔ کیا کہیں گے، کون صحیح کرے گا، کون معاملات حل کرے گا؟ جی سلمان، بہت شکریہ۔ کراچی شہر، آپ یہ لاوارث کراچی اور کچرا کراچی کے حوالے سے آج کل یہ بڑا دکھ ہوتا ہے، میں بھی کراچی کا رہنے والا ہوں، یہ ٹرم سن کے بہت دکھ ہوتا ہے، لیکن یہ ٹرمز بالکل ٹھیک ہیں۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا، ایک عام شہری کوئی نہیں پتا ہوتا اس کو ڈی ایم سی کس چیز کا ایبریویشن ہے اور کے ایم سی کس چیز کا ایبریویشن ہے، اس کو یہ بھی نہیں معلوم ہوتا۔ سعید غنی صاحب نے کہا شہریوں کو اپنی ذمہ داری ادا کرنی چاہیے، وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ بھی تو ایک فیکٹ ہے نا کہ شہریوں نے تو اپنی اپنی پسند کی جماعتوں کو ووٹ دیے۔ اس شہر کا مطلب میں اس کو پاکستان کا سب سے زیادہ مظلوم شہر سمجھتا ہوں۔ کئی دنیا کے ملکوں کی تعداد سے زیادہ تعداد ہے اس شہر کی۔ جب اپنا حصہ کھانا ہوتا ہے تو ہر کوئی جو ہے وہ اون کرتا ہے شہر کو، جب کردار ادا کرنا ہوتا ہے سب کے سب ڈس اون کرتے ہیں۔ آج کا کراچی تو پہلے سے بہتر کراچی اس لیے ہے کہ اس شہر کی سڑکوں پہ ہر دوسرا بندہ جو ہے وہ اس کا موبائل نہیں چھینا جا رہا، ہر چوتھے بندے کا آدمی چھینا جا رہا ہے، لیکن دوسرے بندے کا نہیں چھینا جا رہا۔ یہ تو ایک بہتر کراچی اس لیے کہ ہر گلی سے جو ہے وہ ہر ہفتے کوئی نہ کوئی جنازہ نہیں اٹھا ٹارگٹ کلنگ کی وجہ سے۔ یعنی ہم بہتر حالات اس کو کہہ رہے ہیں کہ جس میں ٹارگٹ کلنگ نہیں ہو رہی اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اس شہر میں ایک عجیب و غریب المیہ ہے۔ اب بھی اگر اس شہر کے حالات بہتر نہیں ہوتے، کیونکہ یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے حالیہ تاریخ میں کہ جب کراچی میں برسر اقتدار ایک کراچی کی سب سے بڑی جماعت وہ ہے جو وفاق کی بھی سب سے بڑی جماعت ہے۔ اگر اب بھی کراچی کے حالات بہتر نہیں ہوتے تو بس پھر تو نا امید ہو جانا چاہیے اس شہر کے حالات سے، کیونکہ باقی جماعتوں نے تو کیا کردار ادا کیا وہ ہم نے دیکھ لیا۔ موبائل فون چھیننے کے معاملات اور قتل کے معاملات کا جو آپ ذکر کریں کہ ہر محلے سے لاشیں نہیں اٹھتی، اس پہ بھی سپریم کورٹ نے انٹروین کیا تھا، سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا، اس کے بعد تمام جماعتیں بیٹھی تھی، اس کے بعد یہ معاملات بہتر ہوتے۔ تو کیا اب کچرے کے مسائل، سڑکوں کے مسائل، ٹریفک کے مسائل، گٹر ابلنے کے مسائل، یہاں پہ بھی جب تک احکامات نہیں آئیں گے تب تک ساتھ نہیں بیٹھا جائے گا، ساتھ بیٹھا جائے گا تو عملی اقدامات نہیں کیے جائیں گے، ایسا ہی ہوگا؟ اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو، لیکن حالیہ تاریخ نے بتایا کہ جب تک وہ جو ہم ایک ٹرم یوز کرتے ہیں کہ بائی فورس، یا جس کو ہم عرف عام میں ڈنڈا کا لفظ استعمال کرتے ہیں کہ جناب آپ ڈنڈے کے زور پہ کروائیں کام، تب تک یہ چیزیں ہوئی نہیں ہے کراچی شہر میں۔ اور مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے، آپ کراچی ایئرپورٹ پر اتر جائیے اور رینڈملی شہر کے کسی بھی علاقے کا دورہ کر لیجیے آدھے گھنٹے کے لیے، آپ لاہور ایئرپورٹ اتر جائیے۔ اب اس کی کوئی پولیٹیکل انٹرپریٹیشن کرتا ہے تو کرے، لیکن میرے خیال میں تو یہ فیکٹ ہے۔ یار آپ ملتان چلے جائیے،
اور آپ پھر اس کو کمپیئر کر لیجیے تو دکھ ہوتا ہے. یعنی کراچی کے شہریوں کا بس نہیں چل رہا, کراچی کی حکومت سے ایک بس نہیں چل رہی. یہ عجیب و غریب معاملہ ہے نا کہ بس وہ جی 5 بسیں ہو جائیں گی, جی 10 بسیں ہو جائیں گی. تو جہاں شہریوں کا بس نہیں چل رہا, حکومت سے بس نہیں چل رہی, اگر اب بھی کسی ادارے نے انٹروین کر کے یہ کام کرنا ہے تو ہم سب بھی اسی خیال کے حامی ہیں کہ سیاسی جماعتوں کو مینڈیٹ دیتے ہیں, انہیں کو کام کرنا چاہیے. لیکن جب وہ کام نہیں کریں گے اور پھر کوئی ادارہ یہ کام کروائے گا اور پھر وہ ادارہ اپنے تئیں لوگوں میں ہیرو بنے گا تو پھر سیاسی جماعتوں کے پاس شکوہ کرنے کا کوئی جواز باقی نہیں بچے. ٹھیک ہے, میئر کراچی ہمارے ساتھ, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. سر, آپ نے سعید غنی صاحب کی گفتگو سنی ہوگی, وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ حالات اب قدرے بہتر ہیں, پچھلے 3 سال کے حالات دیکھیں اور اب دیکھیں, اس پر آپ تبصرہ کیجیے گا. دوسرے کو کہتے ہیں, ہم نے بھی سوال پوچھا کہ آپ دونوں مل کر ساتھ بیٹھے تھے, یہ نظر آیا تھا کہ بھائی اب ساتھ چلیں گے, مسائل حل کریں گے, اس کا کیا بنا, وہ آپ کی ٹرین آگے کیوں نہیں بڑھی؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ سعید غنی صاحب ہوں یا چیف منسٹر صاحب ہوں سندھ کے, وہ بھی اس سسٹم میں بہتری نہیں لا سکتے. اگر یہی سسٹم چلتا رہا تو کراچی کے مسائل کبھی بھی حل نہیں ہوں گے. جب تک اتھارٹی ایک امبریلا کے نیچے نہیں ہوگی ایشو ریزالو نہیں ہو سکتے. میں نے جیسے کہا کہ آپ نے 6 ڈسٹرکٹ بنا دیے ہیں, 6 کینٹونمنٹس ہیں, ڈی ایچ اے, ایل ڈی اے, ایم ڈی اے, کے ڈی اے, لینڈ اوننگ ایجنسیز فیڈرل کی الگ ہیں. تو کس طرح سے اگر میئر ہے یا کے ایم سی ہے وہ کس طرح سے ڈیلیور کرے گا, ایون ڈی ایم سیز کس طرح سے ڈیلیور کریں گی؟ ہر جگہ آپ کو سڑک کے بعد دوسری این او سی لینی پڑے گی. یہ جیسے کہ وسیم بدانی نے کہا کہ ڈی ایم سی, کے ایم سی, شہری حکومت, سندھ حکومت, جو آپ بات کر رہے ہیں مشینری کہاں سے آئے گی, آؤٹ سورس ہے, یہ سب چیزیں, یہ سب ٹیکنیکل گفتگو ہے, لیکن ہر بندے کی سمجھ میں نہیں آتا. وہ آخر میں سوال کرتا ہے میں ٹیکس بھی دیتا ہوں, میں اپنی طرف سے اپنی افرادی قوت دیتا ہوں, تو معاملات حل کیوں نہیں ہوتے؟ میں نے اسے ووٹ دیا تھا, اس نے میرا کام کیا. میں اسی کو ایکسپلین کرنا چاہ رہا ہوں. سسٹم غلط بنا ہوا ہے, سسٹم کو بہتر کرنا ہوگا. ایک امبریلا کے نیچے ایک ڈپارٹمنٹ کو اختیارات دینے ہوں گے. ابھی یہ گورنمنٹ کا کام ہے. ابھی سعید غنی صاحب نے کہا کہ کے ایم سی کو سارے اختیارات ہیں. کیا بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی جو ماسٹر پلان بنائے گا, اس جو کمرشلائزیشن کر رہا ہے, وہ پاورز کے ایم سی کے پاس نہیں ہیں. ٹرانسپورٹ کے پاورز کے ایم سی کے پاس نہیں ہیں. سر, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک کچرا اٹھانے کے پاورز کے ایم سی کے پاس نہیں ہیں. تب تک یہ حل نہیں. ایگزیکٹلی, جب تک صحیح سسٹم سیاست سے بالا تر ہو کے نہیں بنایا جائے گا یہ ایشوز ریزالو نہیں ہو سکتے. آپ اسے بطور حل سمجھتے ہیں کہ اس وقت تمام خرابیوں کا حل یہی ہے کہ نظام بہتر ہو؟ دیکھیں, میں پھر سے ریکویسٹ کروں گا, جب تک 140A ان لیٹر اینڈ اسپرٹ آرٹیکل جو ہے آئین کا وہ امپلیمنٹ نہیں ہوگا پورے پاکستان میں, بلدیاتی نظام بیکار ہے. اس سے کسی شہر کو فائدہ ہونے والا نہیں ہے. صرف سیاست تو کی جا سکتی ہے, لوگوں کو بیوقوف تو بنایا جا سکتا ہے. اصل ڈیموکریسی یہ ہے بلدیات. اگر بلدیات مضبوط ہوگی تو ملک میں اور جب تک سسٹم نہیں بنے گا اس کا کوئی حل نہیں نکلے گا. آپ یہ کہہ رہے ہیں مطلب شارٹ ٹرم کوئی پلاننگ نہیں, کوئی پلاننگ ہو نہیں سکتی. کراچی 12,000 سے زیادہ ٹن کچرا جنریٹ کرتا ہے. 30 ملین لوگ رہتے ہیں, 3 کروڑ لوگ رہتے ہیں اس شہر میں. یہاں 50% زیادہ کچی آبادی ہے. کیسے مینیج کریں گے؟ آپ مینیج کرنے کی سوچ ہی نہیں رہے, آپ مینیج کرنے کی طرف توجہ دے ہی نہیں رہے. جب تک آپ کی ول نہیں ہوگی کیسے معاملات ٹھیک ہوں گے؟ آپ کو بیٹھنا پڑے گا سارے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ. کراچی کا جس کے پاس مینڈیٹ ہے اس کے مشورے لینے ہوں گے آپ کو. ٹھیک ہے, ظاہر آپ نے بہت ساری چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی ہیں, لیکن وہی بات کہ عوام بھی آسان لفظوں میں اپنے مسائل کا حل سمجھنا چاہتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ سسٹم میں خرابی ہے, سسٹم صحیح ہوگا تو یہ چیزیں حل ہوں گی. اور ہمارے نمائندگان بھی ہمارے ساتھ تھے, انہوں نے صورتحال بتائی, ان کا شکریہ ادا کروں گی. وسیم اختر صاحب آپ کا شکریہ. اور ظاہر یہ وہ مسائل ہیں جن پر 1 گھنٹے کیا پورا دن بھی ہم بات کریں تو مسائل کا جو ہم صحیح طریقے سے تدراک نہیں کر سکیں گے. اور مزید جو کراچی میں سٹیک ہولڈرز ہیں, متعلقہ شخصیات ہیں, وہ اس بارے میں کیا کہتی ہیں, اس پر بھی ہم بات کریں گے آنے والے گھنٹے میں ہیڈ لائنز کے بعد. ویلکم بیک. اور بات ہو رہی ہے کراچی کی, کراچی کے مسائل کی. کراچی جسے منی پاکستان کہا جاتا ہے, کراچی کو پاکستان کا دل کہا جاتا ہے, روشنیوں کا شہر, لیکن اب یہ لاوارث نظر آتا ہے. کچرے کے ڈھیر ہیں, ٹوٹی پوٹی سڑکیں ہیں, جگہ جگہ گٹر ابل رہے ہیں, لوگوں کے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں, کم نہیں ہو رہے. اور لوگ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ پچھلا کراچی زیادہ اچھا تھا ماضی کا, جو اب کراچی کا نقشہ ہے. کراچی کے حوالے سے جو صورتحال ہے اس پر ہم بات کریں. متعلقہ جو پارٹیز ہیں جو کراچی میں جن کے اہم گڑھ مانے جاتے ہیں, ووٹ ہے, ووٹ بینک ہے بہت, ان کی نمائندگی ہمارے ساتھ موجود ہے. ایم کیو ایم سے فیصل سبزواری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے.
जबकि हाफिज नईमुर रहमान साहब हमारे साथ हैं, जमात इस्लामी कराची के अमीर हैं। फिरदौस शमीम नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है और सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर है। जबकि हमारे साथ नबील कबूल साहब भी होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। लेकिन इस वक्त हम बात करेंगे कराची शहर की, जिसको लावारिस बना दिया गया है। इसमें एक इलाका ऐसा भी है जिसका मईशत की तरक्की में किरदार तो है, लेकिन इक़्तिदार में आने वाले इस इलाके की किस्मत अरसे दराज से बदल नहीं सकी है। साइट के इलाके में सनतकारों और लोगों के मसाइल हैं, और वो क्या मसाइल हैं ये बताएंगे वसीम इफ्तिखार। टूटी फूटी धूल मिट्टी और गर्दो गुबार, ये सब कराची के इलाके साइट का मुकद्दर बन चुके हैं। गंदगी और कचरे के ढेर ने यहाँ के लोगों का जीना मुहाल किया हुआ है, तो वहीं खस्ताहाल सड़कें और जगह जगह पानी के जौहर ट्रैफिक मसाइल का सबब बन रहे हैं। ये रोड अभी भी बन जाएगा, पानी की वजह से रोड फिर कटा हो जाएगा और रोड हमारे सारे खराब है। लोड गाड़ी जब आ जाते है उसका ये सारा ये एक्सल वगैरह टूट जाते तो सारा नुकसान हमारा होता है। सारा रोड टूटा फूटा है, जो गाड़ी ले जा रहे हैं यहाँ पे डके से खड़ा होते हैं, लोगों से पैसा छीनते हैं। सारा कसूर ही हुकूमत का है, सिंध गवर्नमेंट, ये सब कोई काम नहीं हो रहे। यहाँ सब गंदी गन, इधर गन, इधर गन, उधर गन, आप कहीं से गुजर ही नहीं सकते। साइट का इलाका अपने दामन में 4000 से ज्यादा सनतों को समोए हुए है, जहाँ दिन रात मईशत की तरक्की का पहिया तो चलता है, लेकिन इस इलाके की तरक्की का पहिया कब चलेगा, इस फिक्र से यहाँ के सनतकार ताहाल आजाद नहीं हो पाए हैं। कैमरामैन काशिफ निजामी के साथ वसीम इफ्तिखार, ARY न्यूज़ कराची। जनाब, ये तो एक इलाके की बात थी, लेकिन पूरे शहर में इस तरह के मसाइल हैं, बहुत सारे मसाइल हैं। फैसल सदवारी साहब से बात करेंगे। फैसल साहब, मसाइल आपके नज़दीक क्यों हल नहीं हो पा रहे? गवर्नमेंट आती है, तब्दील हो रही हैं, बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, इलेक्शन से पहले बताया जाता है कि हम ये भी कर देंगे, वो भी कर देंगे, मगर वही मसाइल हैं जू के तू, जो कि ज़ाहिर है जब आप पावर में थे पिछले 5 साल में तब भी थे और अब भी PTI के साथ हैं MQM, क्या कहिएगा? देखें, ये बड़ी ओवर सिंप्लीफिकेशन है कि अगर ये कहा जाए कि इसलिए मसाइल हल नहीं हो रहे कि हुकूमत नहीं कर पा रही। अब हुकूमतों को इस बात की बुनियाद पर जांचा जाना चाहिए कि उनके पास वसाइल कितने हैं, उनके पास इख्तियार कितना है और उनकी नीयत क्या है करने की। पाकिस्तान में सहजहती हुकूमती निज़ाम है, यानी एक वफाकी हुकूमत है, एक सूबाई हुकूमत है और एक मकामी हुकूमत है। बदकिस्मती के साथ आइन का आर्टिकल 140 के तो ये कहता है कि मकामी हुकूमत ऐसी होनी चाहिए कि जिसके पास माली, इंतज़ामी, सियासी खुद मुख्तारी होनी चाहिए। लेकिन इंतहाई बदकिस्मती के साथ हमारी सुप्रीम कोर्ट के पास ये पिटीशन मौजूद है, उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई है 2 बरस से। कि सिंध हुकूमत ने, पीपल्स पार्टी ने एक ऐसा कानून यहाँ पर वज़ा करके दिया है जिसमें मकामी हुकूमतों को कोई इख्तियार दिए बगैर उनको लोकल गवर्नमेंट की जगह लोकल बॉडीज़ बना दिए। लोकल गवर्नमेंट क्यों ज़रूरी है? लोकल गवर्नमेंट इसलिए ज़रूरी है कि सर्विस डिलीवरी जितनी भी, ये आप जितने मसाइल दिखा रहे हैं और दिखाते हैं, और मैं, नईम भाई, फिरदौस भाई, हम सारे के सारे यहाँ कराची के शहरी बैठे हैं, हमारे कमो बेश 80-90% जो मसाइल हैं वो मकामी होते हैं। पानी का हमें मसला है, हमें सीवरेज का मसला है, हमें कचरे के निज़ाम का मसला है, हमें ट्रांसपोर्टेशन का मसला है। सूबाई हुकूमत ये समझती है, ख़ासकर पीपल्स पार्टी की, कि जनाब 18वीं तरमीम तो सहीफ़ा आसमानी के तहत है, यानी सूबों को खुद मुख्तारी मिल जाए, उसके बाद सूबा उस इख्तियार के ऊपर नाग बनकर बैठ जाए और वो किसी शहर को और किसी ज़िले को इख्तियार ना दे। ये नहीं था मकसद। सूबाई हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये तो कहती है कि कराची शहर की आबादी ज़्यादा हो गई है और वसाइल ज़्यादा कमा कर देता है, इसलिए मुझे कौमी मालियाती कमीशन में से आप ज़्यादा पैसे दें। जब वो पैसे आ जाते हैं तो पीपल्स पार्टी की हुकूमत वो पैसे कराची शहर को देने से कतराती है और 11 बरस में प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन नहीं बनाती। मसला क्या है? एक मैं अर्ज़ करूँ, आपने अभी दिखाया साइट का इलाका, साइट का एक अपना दायरा कार और इख्तियार है। कराची में जो मल्टीपल एजेंसीज कंट्रोल है, यानी 6 तो अजला बना दिए। पाकिस्तान का वाहिद मेट्रोपॉलिटन सिटी है कि जो 6 अजला में मुश्तमिल है। लाहौर हो एक, पेशावर हो एक, कोयटा हो एक, मुल्तान एक, फैसलाबाद, सियालकोट, सब एक एक ज़िले हैं। कराची को 6 ज़िला में। एक बात। दूसरी बात क्या है, DHA अलग है, यहाँ क्लिफ्टन कंटोनमेंट, कराची कंटोनमेंट, मलीर कंटोनमेंट एंड द लिस्ट गोज ऑन। ये जो मल्टीपल एजेंसीज कंट्रोल है उसकी वजह से आपके पास कोई अम्ब्रेला बॉडी नहीं है जो सिविक ड्यूटीज अंजाम देने के लिए वसाइल की डिस्ट्रीब्यूशन करे, इख्तियारात का करे। जिस तरीके से कराची को चलाने की सूबाई, वफाकी और मकामी हुकूमतें भी कोशिश कर रही हैं, कराची इस तरीके से नहीं चल पा रहा है, नहीं चलेगा। ओके, आपका पॉइंट आ गया। ज़ाहिर है मसाइल आपने बताया और आपने कहा कि सिस्टम में बड़ी कुछ तब्दीली लाने की ज़रूरत है और तब्दीली का नारा लगाया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। तो फिर दोस्त साहब, आपने भी गुफ्तगू की थी जिसमें आपने कहा कि वफाक मुदाखलत करे,
لیکن ظاہر ہے صوبائی معاملات ہو یا وفاقی معاملات ہو، آئین کے دائرے کار میں رہتے ہوئے ہی معاملات کو حل کیا جائے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں جو بات فیصل سبزواری صاحب کہہ رہے ہیں، کیا وہی مسائل ہیں اور مسائل کا حل کیا ہے آپ کے پاس؟ میں جو کچھ انہی نے نشاندہی کی اس پہ تو 100% ایگری کرتے ہی ہوں، لیکن اس سے آگے بھی چلتا ہوں۔ ایک شہر کی آبادی، اس آبادی کا تخمینہ وہ بھی صحیح نہیں ہوا، اس کو صحیح چلانے کے لیے ریسورسز کیا چاہیے اس کا کوئی ایسٹیمیٹ نہیں دیتی گورنمنٹ آف سندھ۔ یہ تو ہے کہ 95% سندھ کی ریسورسز جو ہیں وہ کراچی سے لے کے آتی ہے، لیکن اس کی ریکوائرمنٹ کیسے پوری کی جائے۔ دوسرا یہ کہ اس کا ٹیکس پوٹینشل ہے کیا اور کتنا ٹیکس جمع ہو رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں سندھ گورنمنٹ کی نااہلی ہے کہ وہ جتنا ٹیکس جمع ہونا چاہیے وہ ٹیکس اتنا جمع کر نہیں پاتی۔ کراچی کی پراپرٹی کی پرائسز کے لحاظ سے اگر پراپرٹی ٹیکس کلیکشن لوکل باڈیز کو دے دیا جائے تو کراچی میں ریسورسز والا ایشو ریزالو ہو سکتا ہے۔ پھر کرپشن جس کو انہوں نے ابھی ذکر نہیں کیا، میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں۔ ابھی چین کی کمپنیوں کو یہاں کے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا کام دیا گیا، اچھا وہ پیسے اور وہ کانٹریکٹ دینے کا انہوں نے اپنے پاس رکھا تو اس کا نام رکھا سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اتھارٹی۔ اس کو بنے ہوئے اب جو ہے 6 سال ہو رہے ہیں۔ کراچی کے 3 اضلاع کے علاوہ وہ پورے سندھ میں کہیں کام ہی نہیں کرتی، تو سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کیوں رکھا ہوا ہے؟ پھر انہوں نے جو چائنیز کو کانٹریکٹ دیا وہ دیا ڈالر میں، اور اگر وہ کانٹریکٹ آپ پڑھیں تو مذاق ہے وہ کانٹریکٹ۔ میں ایک چھوٹی سی بات آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں۔ 3 سائزز کی بن ہے اور ہر سائز کا ریشو میں جو فرق ہے، سب سے چھوٹی بن جو ہے وہ 1200 لیٹر کی ہے، اس کے بعد 1500 کی ہے، اس کے بعد 2200 کی ہے۔ تینوں بنز کی ایک پرائس رکھی گئی ہے، نہ تینوں بن کی کوئی پرائس دی ہے کہ بھائی یہ اتنی کوانٹٹی دی ہے کہ 1200 اتنی آئیں گی، 1500 اتنی آئیں گی اور 2200 والی اتنی آئیں گی۔ اور اس کے بعد اسی طرح وہ ٹرکس کا بھی ہے، ان کو بھی 3 سائز ہیں اور تینوں کو ایک ہی پرائس رکھا گیا۔ یہ چوری کرنے کا ڈالر بیس کانٹریکٹ کا مطلب کیا ہوا کہ اس وقت جو ڈی ویلیویشن ہوئی ہے اس میں وہ روپی ٹرمز میں وہ کانٹریکٹ 40% بڑھ گیا۔ اس کے اندر کتنی رشوت کھائی گئی ہے اس کا کون جواب دے گا؟ یہ اسی طریقے سے ہر صورتحال ہے۔ اور وفاق کیا کر سکتا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف تو اب وفاق کا حصہ ہے، تو what can you do now؟ دیکھیں آپ سارے پاکستان کو دوبارہ ایکسپلین کر دیتے ہیں۔ وفاق فیڈریشن کی نمائندگی کرتی ہے، اس کے لحاظ سے NFC ایوارڈ ہے۔ NFC ایوارڈ میں پروونسز کو شیئر ملتا ہے، پروونشل شیئر سے کراچی کو مینیج ہونا ہے۔ وفاق کی ذمہ داری جو ہے وہ اسپیشل پروجیکٹس ہو سکتی ہے ایٹ دا موسٹ، اور وہ بھی کراچی کو اکنامک کہتے ہیں پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جس کی وجہ سے اگر پاکستان کی معیشت کو تیز کرنا ہے تو کراچی کا انفراسٹرکچر امپروو کرنا لازمی ہے، اور یہ وہ واحد مجبوری ہے جس کی وجہ سے کراچی کو باقی شہروں سے الگ ٹریٹ کرتی ہے وفاق، اور اس کے لیے وہ اسپیشل پیکیجز ہے۔ لیکن جب تک حکومت سندھ گراؤنڈ پہ کام نہیں کرنے دے گی اور کوپریٹ نہیں کرے گی، اس وقت تک کراچی کے اندر وفاق نہیں کر سکتی۔ ایک چھوٹی سی بات لے لیں، گرین لائن کا منصوبہ ہے، اس کے اوپر بسیں انہیں لانی تھی، ان کا ہم نے بسیں نہیں لا رہے ابھی، اس سے کہ ہم سمجھتے ہیں ہم وقت میں مکمل نہیں کریں گے۔ یہ چل رہا ہے K4 کا منصوبہ، ٹھیک ہے K4 گرین لائن، یہ تمام تو چیزیں آپ نے بتائیں۔ کسی سیوریج کا منصوبہ، جو منصوبہ دیکھ لیں، کوئی نہ کاسٹ پہ ہوتا ہے نہ وقت پہ ہوتا ہے۔ جو ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی سٹڈی بنی تھی اور جاپان جائکا کی بنی تھی، کراچی کی سرکولر ریلوے 94 میں بند کی، 94 سے 2019 تک آ چکے، سرکولر ریلوے کو دوبارہ ریوائیول کا منصوبہ آیا، لیکن اس کے اوپر کچھ نہیں ہوا۔ جائکا نے ٹھیک ہے، لیکن یہ جو حالات ہیں اس میں یہ بھی سندھ حکومت کہتی ہے کہ ہمیں جو NFC کے حوالے سے اپنا حصہ مانگ رہے ہیں زیادہ، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فنڈز اس طریقے سے چاہیے، وہ نہیں مل رہے ہوتے، تو وفاق غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں۔ اس میں کیا رول کر سکتا ہے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں، چیلنج سے کہہ رہا ہوں، خود CM فائنانس منسٹر ہے، اگر پچھلے سال کے مقابلے میں انہیں 35 بلین روپے زیادہ نہ ملے ہوں
تو جو چور کی سزا وہ میری سزا. یہ نمبرز کے ساتھ کھیل رہے ہیں, سٹیٹس کے ساتھ کھیل رہے ہیں, جس کی وجوہات دوسری ہیں. صحیح. ایک اوورال بجٹری فگر میں ٹیکس کلیکشن میں ڈیفیسٹ ہوا ہے. یہ پیسے مہینے میں 2 دفعہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان بانٹنے کی ذمہ داری لیا ہے, 17 تاریخ کو اور 31 تاریخ کو, اور وہ پیسہ ایز پر NFC ایوارڈ شیئر ہوتا ہے. چلیں, وفاقی حکومت سندھ حکومت پر ڈالتی ہے. سندھ حکومت کی اگر بات آتی ہے تو سندھ حکومت میں بلدیات اور سندھ کے معاملات سامنے آتے ہیں, شہری حکومت کے معاملات سامنے آتے ہیں, لیکن مسائل کا حل نظر نہیں آتا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے نبیل قبول کا, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. جماعت اسلامی سے اس وقت حافظ نعیم الرحمان صاحب بھی اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی مزید بات کریں گے. لیکن لیاری کی اگر بات کی جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے, لیکن ایک عرصے سے سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, لیکن اس کے باوجود لیاری کے حالات مختلف نظر نہیں آ رہے. لیاری لاوارث کراچی کا قدیم علاقہ ہے جو کئی دہائیوں سے ایک جیسا ہی نظر آ رہا ہے, اس میں ترقی نظر ہی نہیں آ رہی. ایک کرنا چاہتا ہوں, لیاری is no longer PPP. اچھا چلیں ایک رپورٹ دیکھ لیتے ہیں, اس کے بعد آپ اس سے کہ جب وہاں سے الیکشن PTI جیتی ہوئی, آپ یہ بات کیسے کہہ سکتے ہیں؟ پہلے ایک رپورٹ دیکھ لیتے ہیں, ان کے حالات پر رپورٹ دیکھ لیتے ہیں, اس کے بعد وہ تیسرے نمبر پہ آئیں. آپ خود ہی تو کہتے ہیں 8 ماہ ہوئے تو 8 ماہ میں کیا بھائی لیکن وہ PPP سے لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا, اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ لوگوں کا حق ہے کہ جو ذمہ دار ہیں ان کو ریجیکٹ کریں. تو وہ بات ہی جان لیتے ہیں جو وجہ بنی ریجیکشن کی. جی ٹھیک. ایک رپورٹ ملاحظہ کرتے ہیں, رپورٹ کے بعد نبیل قبول سے بات کریں گے, آپ سے ہی بات کریں گے, اور لوارث ہے اب کراچی, لوارث ہے لیاری, اور لیاری پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے یا نہیں, اس پر بھی بات کریں گے. کراچی کا علاقہ لیاری جس کا شمار اولڈ سٹی ایریاز میں ہوتا ہے, جو ایک عرصے سے پیپلز پارٹی کا گڑھ مانا جاتا ہے, لیکن اس کی حالت کسی بھی دور حکومت میں تبدیل نہ ہو سکی. نہ بجلی, نہ پانی, اور نہ ہی بہتر سڑکیں. صرف ووٹ کے ٹائم پہ ہمیں یاد کیا جاتا ہے, ووٹ دینے کے بعد ہمیں بھول جاتے ہیں. دیکھو نا, کہتے ہیں گٹر نالے پڑے ہوئے ہیں, یہاں پر لڑکیاں گر گئے ہیں, اسٹوڈنٹ گر جاتے ہیں یہاں پر. کراچی کے اس قدیمی علاقے لیاری میں شہری آج بھی کچرے کے درمیان رہنے پر مجبور ہیں, کیونکہ انہیں لگتا ہے اب تو کوئی معجزہ ہی ان کے حالات بدل سکتا ہے. مسائل کے بھنور میں پھنسے ہوئے لیاری کے مکین انتظار میں ہیں کسی ایسے مسیح کے جو ان کے تمام تر مسائل کو حل کر سکے. کیمرامین شاہد ملک کے ساتھ افضل پرویز, ARY نیوز, کراچی. جناب, لیاری کے عوام اس فرشتے کے, اس مسیحا کے منتظر ہیں جو وہاں پر آ کے ان کے حالات بدل دے. پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ اس وقت لیاری اب پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے دعویٰ کرتی ہے کہ لیاری ان کا گڑھ ہے, وہاں سے وہ کسی کو بھی کھڑا کریں وہ رکن اسمبلی ضرور بنے گا. نبیل قبول ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہاں سے منتخب ہوئے ہیں, ان سے مزید بات کرتے ہیں. یہ بتائیے گا نبیل قبول صاحب, پاکستان تحریک انصاف دعویٰ کر رہی ہے لیاری آپ کا گڑھ نہیں ہے, ان کی وجہ سامنے ہے, وہ کہتے ہیں کہ لیاری میں حالات مختلف ہوتے ہی نہیں ہے, لیاری ویسا کا ویسا ہی ہے, پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے, لیکن کوئی حالات منتخب چینج نظر ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے. آپ وہاں سے منتخب ہوئے, کیا ابھی تک آپ نے چینجز کیے وہاں پہ؟ نہیں, اگر میں تفصیل پہ چلا جاؤں, 1988 سے جب میں MPA بنا تھا تو بے شمار ترقیاتی کام جو کہ میں نے خود کرائے ایز MPA, ڈپٹی اسپیکر, اور ایز این MNA اور ایز منسٹر, بے شمار ترقیاتی کام کرائیں. چاہے آپ اس میں بختاور پارک لے لیں, چاہے آپ اس میں ذوالفقار علی بھٹو لاء کالج لے لیں, چاہے آپ اس پچھلے ہمارے 2008 کے دور میں بے نظیر بھٹو, شہید بے نظیر بھٹو یونیورسٹی لے لیں, آپ بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج لیں. ہر سال جو ہے 100 بچیاں جو ہیں, 100 بچے جو ہیں وہ میڈیکل کالج سے ڈاکٹر بن کے نکلتے ہیں لیاری سے, اور اس میں سے 20 بچے جو ہیں وہ لیاری کے ہیں. آپ ترقیاتی کام اگر میں آپ کو بتاؤں, لیاری ایکسپریس وے جو ابھی مکمل ہوا ہے وہ ہمارے دور میں ہماری کوششوں سے مکمل ہوا ہے, جو ایک سائیڈ بالکل بند. یہاں جو گیسٹ موجود ہیں نا نبیل قبول صاحب, وہ سب سر پکڑ کے بیٹھ گئے ہیں آپ کی اس بات پر. وہ کہہ رہے ہیں کہ سچ بولیں ذرا خدا کے لیے. دیکھیں, میرے یہاں گیسٹ بیٹھے میرے سارے دوست ہیں. ایک تو شمیم نقوی صاحب کو میں بولوں کہ بھائی آپ دعا کریں عمران خان کی اس ویو کو جس نے آپ کے
आप आपके वेव को दुआ करें जिन्होंने 14 सीटें आपको कौमी असेंबली की दी हैं और 28 सीटें सूबा असेंबली की दी हैं। आप लोग के अंदर वो पीपल्स पार्टी के लिए लियारी से आप मेरी बात मुकम्मल होने दें। वेव कराची तक क्यों रुक गई? हैदराबाद में भी चलनी चाहिए थी। मेरी बात, मुझे सिर्फ शमीम हैदर नकवी साहब को इस सवाल का जवाब मैं इस तरह दे सकता हूँ कि फौरी तौर पर जैसे ही जनरल इलेक्शन हुए उसके बाद बल्दियाती इलेक्शन कुछ इलाकों में हुए लियारी के, जहां पर पीटीआई एक सीट नहीं जीत सकी, यहां तक कि उनके उम्मीदवार नहीं थे। तो ये बात छोड़ें, आरटीएस इलेक्शन था, वो सबको पता है किस तरह 14 सीटें कराची से जीते, उस पर मैं नहीं आऊँगा। लेकिन मैं तरक्याती काम के हवाले से, लियारी के हवाले से, मैंने तो पूरा कराची का लिस्ट आपको, मैं कराची का लिस्ट पूरा मैंने लिखा है। ये लियारी की हवा, आज भी लियारी में 12 सड़कें बन रही हैं। आप में से तीनों जो मेरे भाई बैठे हैं, माँ सेवा हाफिज साहब के, नईम साहब के, जो कि लियारी में घूमते हैं, आपके दो जो ये लोग हैं, शमीम नकवी साहब को मैं दावत देता हूं और फैसल सब्जवारी को। 12 सड़कें इस वक्त बन रही हैं सिंध गवर्नमेंट के फंड से और सारे मेजर रोड्स हैं। हाँ, मसले मसाइल हैं। लियारी 20 लाख की आबादी है। लियारी के साथ ये जुल्म किया गया कि सब जगह सीटें बढ़ा दी गई। लियारी की जो कौमी असेंबली की सीट है उसको एक ही कर दिया, यानी पहले 9 यूनियन काउंसिल पे एक सीट था, अब 22 23 आप जवाब दीजिएगा। कंप्लीट होने उसकी जिम्मेदारी कंप्लीट होने दे शमीम साहब, कितनी किसके कंट्रोल अथॉरिटी जो कि पीपल्स पार्टी मुझे कंप्लीट होने दे ना, अभी मैं आता हूँ आपकी उस बात पर। नहीं, मुझे कंप्लीट होने दे। देखे, कंप्लीट होने दे। आपने लियारी का जिक्र किया, मुझे आप बताएं, मैं एमएनए था, मैं वफाक से भाग के फंड लाता था और वफाक ने ही ये बेनजीर यूनिवर्सिटी बनाई, वफाक ने ही मेडिकल कॉलेज बनाए, वफाक ने ही लियारी एक्सप्रेस वे बनाया, वफाक से ही मैंने फंड लाके सड़ गए। आपका तो एमएनए, आपने अपने एमएनए को बेचारे को बेयार मददगार छोड़ दिया है, आपने एक फंड नहीं दिया है। आप लोग के एमएनए रो रहे हैं, खुदा की कसम, जितने 14 एमएनए हैं, मैं मिलता हूं उनसे, वो कहते हैं हमें फंड नहीं मिला है। आपको ये नहीं मालूम ये बात जो कह रहे हैं 162। अब लियारी की बात करें, लियारी में अभी भी गंदा पानी आ रहा है, अभी भी गटर उबल रहे हैं वहाँ पर, और लोग अगर मोटरसाइकिल पे जाएं तो उनके कपड़े इतने गंदे हो जाते हैं क्योंकि सड़कों पे पानी है गटर का। तो ये तो आपके एमएनए, उन्होंने कहा था माजी की बात, आप कह रहे थे ना माजी में इलेक्ट हुए थे, लेकिन अब तो आप 8 महीने तो हो गए ना, आपके दौर में तो गटर में लवा पानी आ रहा है। मैं आपको ये बताऊं कि अगर निज़ाम को दुरुस्त करना है इस मुल्क के, तो जो इदारे हैं उनको दुरुस्त किया जाए। कराची वाटर सीवरेज बोर्ड, बताएं नबील गबोल साहब, फेडरल गवर्नमेंट चलाती है कि सिंध गवर्नमेंट चलाती है? पानी शहर कराची को साफ देना किसकी जिम्मेदारी है? और सिर्फ कराची की क्या, ये पूरे सिंध के किसी एक शहर के अंदर आप लोग जब साफ पानी देते हैं, आप लोग जब वोट मांगते हैं, अब अगर आप अपने जो वोटर्स को ये बात कहेंगे कि हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये उनकी जिम्मेदारी है, आप जस्टिफाई कर देंगे सर इसको? मुझे समझ की बात नहीं, आपने बात नहीं समझी, मैं आपको दोबारा समझाने की कोशिश। मैं सिर्फ 1 मिनट मुकम्मल। मैं कराची वाटर सीवरेज बोर्ड के लिए सिंध गवर्नमेंट को ऑफर आपके इस जगह पे कहता हूं कि हमारी इन्वॉल्वमेंट करे, हम उस इदारे को सही करके दिखाते हैं। वो ये ऑप्शन नहीं दे रहे। अब हम कहते हैं कराची मेट्रो हम आज की इस ट्रांसमिशन को हम कोई इलेक्शन की रेगुलर मसाला ट्रांसमिशन नहीं बना, हम एक मसला है कराची का सबके सामने है। जो फिरदौस भाई ने निशानदेही की, आप इस बात को ये लेके चलिए कि ये कहाँ, जो मैंने पहले भी अर्ज़ किया था, भाई ये कहाँ का निज़ाम है, ये कौन सा आईन और कानून है कि कराची की आधी से ज़्यादा सड़कें टूटी हुई हैं पानी और सीवरेज के लाइनों के रसाव की वजह से, लेकिन पानी और सीवरेज की लाइनों की रसाव की ज़िम्मेदारी और उससे वाबस्ता पैसे वसाइल वो यहाँ की मकामी हुकूमत के पास नहीं, भले किसी भी जमात का मेयर हो उसके पास नहीं है। सूबाई हुकूमत कहती है जनाब मैं अपने पास रखूँगी। वज़ीर बल्दियात अक्सर व बेशतर वो होते जो इस शहर से इलेक्ट नहीं होते, वो सूबे में कहीं से भी हो जाते, उनका क्या लेना देना, अफसरान के ऊपर छोड़ दिया। बिल्डिंग कंट्रोल का महकमा है, यानी ये देखना कि जनाब वहाँ सड़क सही जा रही है या नहीं, ये तो वहाँ का यूनियन काउंसिल या डिस्ट्रिक्ट का चेयरमैन या केएमसी का मेयर करे, लेकिन बिल्डिंग कंट्रोल को आपने कराची, मैं अर्ज करूँ, देखिए हम कर रहे हैं ना सर, नहीं, इंस्टीट्यूशनल करेक्शन इज रिक्वायर्ड। यहाँ पर ये मसाइल हैं, सर रिक्वायरमेंट तो बहुत सारी चीजों की है,
रिक्वायरमेंट पूरी होती नहीं है, लेकिन आप चाहते ही हैं कि हाफिज नईम साहब हमारे साथ discussion हो मौजूद तो हैं, ठीक है उनसे भी जरा मजीद बात कर लेते हैं। हाफिज साहब, जमात इस्लामी ने भी रूल किया है कराची में एक तवील अरसे तक, आप ये बताइए मामलात बल्दियात से शहरी, शहरी से बल्दियात, विफाक से सूबाई, सूबाई से विफाक, क्या मसला है, ये क्यों नहीं हल होता है, क्या आपकी नज़र में क्या हल है इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया। ठीक है, देखें सबसे बड़ा मसला ओनरशिप का है। कराची की ओनरशिप अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ उस तरह से नहीं लेती जिस तरह उसका हक़ है। और ज़ाहिर है अभी मैं फिरदौस भाई से कहूँगा तो ये कहेंगे हमें 8 महीने हुए हैं, हम तो इनको देख रहे हैं और इनके साथ हैं इंशाल्लाह। अगर ये कराची की डेवलपमेंट करना चाहते हैं, ये करना चाहते हैं, ये करना चाहते हैं, पीपल्स पार्टी काश करे तो हम भी हमसे साथ हैं और साथ देंगे, क्योंकि अल्लाह का शुक्र है हम जानते हैं कि कराची को डेवलप कैसे किया जाता है, हमने किया है। पानी का मसला हो, सड़कों का मसला हो, ट्रांसपोर्ट का इशू हो, जितने भी मेजर इश्यूज़ हैं इस पर जमात इस्लामी का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, अल्लाह का शुक्र है हम जानते हैं, हमने पूरा इसको देखा है और आज भी हमारे पास सजेशन मौजूद हैं। नंबर 1 है कि ऑनरशिप बढ़ाने की ज़रूरत है। हम एक दूसरे को ये कह कर के वो हमें इख्तियार नहीं दे रहा, जिसके पास जितना इख्तियार है वो इस पर लगाना शुरू कर दे। खान साहब आते हैं, खान साहब ने अभी 62 अरब रुपए की बात की, मैंने उसको ज़रा है ना मैंने गौर से देखा तो बहुत सारे इसमें से वो चीज़ें थी जो पहले से चली आ रही हैं, बहुत से ऐसी चीज़ें हैं कि जो मैं नहीं समझता कि जिस पर कोई डिटेल वर्किंग अभी ये कर सके होंगे। मेरा ख्याल है कि इस तरह सिर्फ चूँकि वो आए हैं और एक रात रहे हैं या एक दिन रहे हैं और ऐलान नहीं, डिटेल वर्किंग चाहिए और वर्किंग के ऊपर पूरा जो है वो एक ब्लूप्रिंट चाहिए जिसके नतीजे में हम आगे बढ़ सकें। हम अगर कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं तो हाजिर हैं बगैर किसी सियासी मफाद के। दूसरी बात यह है कि दूसरा मसला है सिस्टम का, और मैं इत्तेफाक करता हूं दोनों भाइयों से कि यहाँ पर जो सिस्टम सूबाई हुकूमत ने अपने हाथ में लिया हुआ ये दुरुस्त नहीं है। कराची को शहरी हुकूमत होना चाहिए, बल्दियाती इदारा नहीं होना चाहिए, शहरी हुकूमत होनी चाहिए। जब ये शहरी हुकूमत के तौर पर काम कर रहा था इसने कराची में डेवलपमेंट की थी। दूसरी बात जाहिर सी बात है दयानत और अमानत की है जो कि नापेद नज़र आती है, यानी एक तरफ सिस्टम नहीं है, दूसरी तरफ करप्शन और लूटमार है और तीसरी तरफ नाअहली का शाहकार है। इन तीनों चीज़ों के मुरक्कब से जो कुछ निकल कर आ रहा है वो कचरा है जो आज आपके सामने नज़र आ रहा है। मैं समझता हूँ कि सिस्टम कराची ठीक हो सकता है अगर सब लोग अपनी अपनी ऑनरशिप लें। मसलन एक बात तो फिरदौस भाई से भी मैं कहूँगा कि इलेक्ट्रिक का ताल्लुक तो अब किसी सूबाई हुकूमत से नहीं है, सूबाई हुकूमत से इतना है कि वो उसको सपोर्ट करते हैं हमेशा के इलेक्ट्रिक को आवाम के मुकाबले में। उसके आरिफ नकवी साहब अभी गिरफ्तार हुए हैं, वो तो किसी और केस में गिरफ्तार हुए। गिरफ्तार तो उन्हें होना चाहिए था कराची के आवाम के खरबों रुपए खाने पर, लेकिन वो तो वजीर आजम की इक्तिसादी उमूर की कमेटी के एक बेहतरीन मुशीर के तौर पर शरीक होते हैं। एक एक चीज हम कौम के सामने ला चुके हैं कि किस तरह के इलेक्ट्रिक ने हमें लूटा है, किस तरह इन्होंने जो है वो एडवांसमेंट नहीं की, किस तरह उन्होंने अपने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की और पावर जनरेशन नहीं की, किस तरह इन्होंने लाइन लॉसेस को कंट्रोल नहीं किया, किस तरह ये लोड शेडिंग कर रहे हैं, ये फर्नेस ऑयल के प्लांट नहीं चलाते अपने वादे के मुताबिक, ये गैस की बात करते रहते हैं। सारी लूटमार, ओवर बिलिंग, मुलाजमीन को निकाल दिया, उनके 15 पैसे फी यूनिट चार्ज करते हैं, खरबों रुपए बनते हैं, ये कराची के अवाम के पैसे हैं। इनका लूटने वाला आपके इक्तिसादी कमेटी का मुशीर बनता है। आप करप्शन के खिलाफ तहरीक कैसे चलाएंगे? इसका जवाब भी हम फिरदौस साहब से ले लेंगे। मैंने एक मिसाल दी है, तो सबको कराची को ऑन करना होगा। बिजली का मसला भी हमारा मसला है, रेल का मसला भी हमारा मसला है। और ये शेख रशीद साहब ये उल्टे सीधे बयानात देते हैं ना माजरत के साथ कि मैं हटा दूंगा, मैं लड़ा, ये तरीका नहीं होता। लियारी एक्सप्रेस वे बनाया था तो नेमतुल्ला खान थे, उन्होंने सर्वे किया था 60-62 हजार लोगों का, उसके बाद उनके लिए जगह बसाई थी, इंफ्रास्ट्रक्चर दिया था, कंपनसेशन दी थी और लियारी एक्सप्रेस वे बना। और उसके बाद फिर जो प्रोजेक्ट रह गया था उसमें रुकावटें आई, उन रुकावटों को जो है वो नहीं किया गया, अब जाके बनाए। चलिए ठीक है, ये तमाम पॉइंट है जो आपने हटा के मार के तोड़ के मुझे ब्रेक लेना है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस पर मजीद भी बात करेंगे। और हम चाह रहे हैं क्योंकि लोग जो है वो ये नहीं कि जनाब ये विफाक की जिम्मेदारी थी, सिंध की थी, ये शहरी हुकूमत का काम था, KMC DMC। लोगों को मसाइल का हल चाहिए, वो आप आसान अल्फाज में लोगों को किस तरीके से समझा सकेंगे या क्या इसका हल निकाला जा सकता है? मुस्तफा कमाल साहब मेयर कराची रह चुके हैं और फारूक सत्तार साहब भी। जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो उनसे भी बात करेंगे। जनाब बात हो रही है कराची की, बात हो रही है कराची के मसाइल की। मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, नुमाइंदगी बहुत ज़्यादा है, इल्ज़ाम तराशियाँ बहुत ज़्यादा हैं, कोशिश कर रहे हैं कि हल निकाला जा सके। और कुछ अर्से पहले हमने देखा था कराची की सड़कें बेहतरी की तरफ आई थी, कराची में नई सड़कें बनी थी, कुशादा सड़कें बनी थी और नाम एक सामने आता था, वो नाम था मुस्तफ़ा कमाल का। लेकिन अब वो इस वक्त पाकिस्तान पार्टी के सरबराह हैं, मुस्तफ़ा कमाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात करेंगे। मुस्तफ़ा कमाल साहब भी बताइएगा, कराची में जगह जगह गंदगी के ढेर हैं,
सड़कें बनाई गई थी, सड़कें टूट फूट का शिकार हैं, हर तरफ मिट्टी है, कहीं कचरा डाल दिया जाता है, उसको उठाने वाला कोई नहीं है। ये मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, इनका हल समझ में नहीं आ रहा। आपकी नज़र में इनका हल क्या है? कराची को सबने जो है वो दूध देने वाली गाय और ATM मशीन समझ रखा है। कोई भी इसको ओन करने के लिए तैयार नहीं है। सूबाई हुकूमत तो पहले ही ओन नहीं करती थी। मैं समझा कि भाई वज़ीर आज़म नए आए हैं, वो मेरे सिंध के मसाइल को, कराची के मसाइल को मेरे वज़ीर आला के ज़रिए हल करवाएंगे। और वो पंजाब में पहले काम करेंगे, लोकल गवर्नमेंट नोडिंग के इख्तियारात देंगे, खैबर पख्तूनख्वा में करेंगे अच्छे काम, और उसके बाद फिर मेरे CM को बुलाकर कहेंगे कि भाई जैसे इन 2 सूबों में काम हो रहा है वैसे तुम यहाँ पे भी काम करो। बट अनफॉर्चुनेटली प्रोविंशियल गवर्नमेंट का चीफ मिनिस्टर अगर मेरे वज़ीर आज़म से बात ही नहीं कर रहा तो कराची के लोग तो मारे गए, वो तो उसे तो जो है वो पैसा आएगा नहीं यहाँ पर। तो मैं तो सिंध के रहने वाले की हैसियत से कह रहा हूँ कि हम तो बिल्कुल बहुत ही बदतरीन कंडीशन में, और जो यहाँ की लोकल गवर्नमेंट है, जो ज़िम्मेदारान है, जिनको 32 सालों से 11 इलेक्शन यहाँ के लोग जितवा चुके हैं कराची हैदराबाद में, वो 11 इलेक्शन जीतने के बाद 30,000 बंदे अपने नौजवानों को मरवाने के बाद, शोधा कब्रस्तान आबाद करने के बाद आज कहते हैं कि हमारे पास गटर लाइनों को भी इख्तियार नहीं है। तो अभी मैं सोचता हूँ कि अपनी और कितनी नस्लें कटवाऊँ कि इनके पास गटर लाइनों का इख्तियार आ जाएगा। इनको अभी कितने लड़के लापता कराऊँ, कितने नौजवान और मरवाएं, जेलों में भेजें कि इनके पास गटर लाइनों का इख्तियार आ जाएगा। मैं समझता हूँ कि मसला इख्तियार का नहीं है, मसला किरदार का है। ये इतने बदकिरदार लोग हैं कि इनको अगर लंदन और न्यूयॉर्क का भी मेयर बना दिया जाए तो ये उसको भी लालू खेत और लियारी बना देंगे। चलें, आप जिक्र कर रहे हैं इख्तियारात का। मेयर कराची भी हमारे साथ मौजूद थे, वो कह रहे थे मुझे मुकम्मल तौर पर इख्तियारात नहीं दिए जा रहे हैं। वो कहते हैं कि सूबाई हुकूमत इख्तियारात मुकम्मल नहीं दे रही। सूबाई हुकूमत कहती है जितने इख्तियारात, जितने फंड्स चाहिए थे हमने दे दिए। इसके अलावा वो ये कहते हैं कि NFC में हमारा हिस्सा भी ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि हम ज़्यादा कमाते हैं, तो इस वजह से हमारा हिस्सा भी ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन बुनियादी सवाल जो एक शहरी के जहन में आता है, जो कराची के वालों के जहन में आता है कि सड़कें टूटी हुई हैं, उसकी मुरम्मत कौन करेगा? कचरा पड़ा हुआ है, वो कचरा उठाएगा कौन? मैं एक सवाल पूछूं इनसे। ऑफ कोर्स पूरी दुनिया भर में ये सिटी गवर्नमेंट के ऊपर आयद होती है। ये अजीब जमहूरी मुल्क है, जमहूरियत भी कहते हैं, कि जहाँ पर तमाम इख्तियारात, पानी और सेवरेज तक का इख्तियार जो चीफ मिनिस्टर ने अपने पास रखा हुआ प्रोविंशियल गवर्नमेंट में। कौन सी दुनिया में जमहूरी माशरे में जो है वो वज़ीर आला गटर लाइनों का इंचार्ज होता है, वज़ीर आला पीने के पानी के लाइनों का इंचार्ज होता है, वज़ीर आला जो है वो कचरे का इख्तियार इंचार्ज होता है। आधा तीतर आधा बटेर है, ना वो पूरी तरह से इंचार्ज हैं, आधी इनको दी हुई, आधी तो दोनों मिलकर खा रहे हैं। इनसे जब पूछो सिटी गवर्नमेंट वालों से तो कहते हैं हमारा इख्तियार जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट नहीं दे रही। वो उनसे पूछो, कहते हैं कि भाई सारा इख्तियार हमने जो दे रखा है। अभी 70 अरब रुपए के बजट से खर्च कर चुके हैं, तो 70 अरब रुपए शहर में लगे तो नजर आए, शहर कहाँ गया 70 अरब रुपए? तो मैं समझता हूँ कि करप्शन प्लस मिसमैनेजमेंट, इनको पता ही नहीं कि करना क्या है, लूट रहे हैं कराची को। पता ही नहीं है कि करना। बुनियादी वजह यह है। मुस्तफ़ा कमाल हमारे साथ मौजूद थे और नबील गबूल भी हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल भाई, एक आपकी तरफ आऊंगा और सबसे हल की बात करेंगे। पहले नबील गबूल से एक सिर्फ हल पूछ लें, फिर आपकी तरफ आएंगे। वजह उसकी ये है, देखे ना आपने, मैंने अर्ज किया कि बजाय इसके हम इदारा जाती इस्लाहात की बात करें शो में, आपने मौसूफ ने मसाले वाली बात की आपके लिए, तो मैं सिर्फ ये अर्ज कर लूँ, मुस्तफ़ा कमाल साहब जैसे MKM के 30 सालों की बात कर रहे हैं, मैं अर्ज करूँ उसमें से 27 साल तो ये शरीक रहे, पहली बात। दूसरी बात ये मैं अर्ज करूँ कि ये जब खुद मेयर थे तो इनका आखिरी तरक्याती बजट जो था 43 अरब रुपए था। आज की KMC की तरक्याती स्कीमें 1 अरब 60 करोड़ के लगभग हैं, यानी 10 साल के बाद। इसके माने ये हैं, इन्फ्लेशन वगैरह आप सब कुछ लगा लीजिए, रेट्स इंक्रीज लगा लीजिए, महंगाई लगा लीजिए, इसके माने ये हैं कि वो निज़ाम ऐसा था। भले नेमतुल्लाह खान साहब नहीं हो नहीं गया, अभी आपके पास 1 अरब जैसा बात हो नहीं गया ना, 1 अरब 13 अरब रुपए का तरक्याती बजट। सर मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि नेमतुल्लाह खान साहब हों या मुस्तफ़ा कमाल साहब हों, उस निज़ाम में वसाइल थे, उस निज़ाम में बिल्डिंग कंट्रोल था, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट था, मास्टर प्लान था, KDA, LDA, MDA, ये सारे पैसे आ रहे थे, यहाँ सारे काम करने के इख्तियारात आपके पास थे। अब नहीं है। अब क्या हाल है? ये हल यही है कि कराची को मेट्रोपॉलिटन स्टेटस दिया जाए, पहली बात, जो कि इसका है।
दूसरी बात यहाँ आइन के आर्टिकल, मैं गैर आइनी बात नहीं कर रहा, आइन के आर्टिकल 140A के तहत अदालतें डिफाइन करें कि सूबाई हुकूमत ने गलत निज़ाम लागू किया है, जिस जमात का भी मेयर आए उसके पास वाटर एंड सीवरेज बोर्ड क्यों नहीं होना चाहिए मेयर के पास? ये कहां से जामशोरा को कोई वजीर है या कोई टंडोला यार से वजीर है, वो कराची के वाटर एंड सीवरेज ना उसने वोट लेना है, पीपल्स पार्टी ने किया ये, इन्होंने यहाँ के वोटर को डिप्राइव किया 5 साल, उसके बाद इन्होंने चाहा कि वो फ्रस्ट्रेट करके कैपिटलाइज करें वोट बैंक को, डिप्राइव कर लिया, फ्रस्ट्रेट कर लिया, कैपिटलाइज नहीं करे वोट बैंक को। पीपल्स पार्टी की नाअहली, बदउनवानी, ऑन टॉप ऑफ दैट अज़बियत इस शहर को जानते बूझते तबाह कर रही है 11 बरस। नबील साहब क्या रिस्पॉन्ड करेंगे आप सारी सूरत हाल पे, और हल भी बताएं आपके पास क्या है? मैं देखें, मुझे भी 2 मिनट दें, क्योंकि आप लोग ने मेरे साथ नाइंसाफ़ी कर रहे हैं और नहीं, आप सूबे के साथ कर रहे हैं। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि देखें, मुस्तफ़ा कमाल साहब ने जो बड़ी बड़ी बातें की हैं, मुस्तफ़ा कमाल साहब MQM के मेयर थे, और MQM के मेयर को जनरल मुशर्रफ साहब की बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी उसके साथ, और वो बेपनाह जो है फंड्स वफाक से लेकर आते थे, मुस्तफ़ा कमाल साहब का टाइम अब निकल गया है, गुजर गया है, वफाक से लेकर आते थे। अब मौजूदा सूरत हाल पर आ जाए, जितने भी ये अंडरपास या आपके ये जितने रोड्स बनाए या जितने पानी के मसाइल हल किए, वफाक देखे कभी भी डेवलपमेंट का काम कराची के अंदर नहीं हो सकता जब तक वफाक ऑन बोर्ड नहीं हो। वफाक आपके NFC अवार्ड क्या है? NFC यही कि हम 70% रेवेन्यू जनरेट करके वफाक को देते हैं और उसके बदले में हमें क्या मिलता है? ओनली 15% टैक्स यानी रेवेन्यू। आप मुझे बताएं कि कितने फंड्स वफाक ने दिए। अब आपको मैं ये बता दूं कि आप कहते हैं ना पीपल्स पार्टी ने क्या किया, आप सिर्फ सड़कों के ऊपर ही ठहरे हुए हैं। पीपल्स पार्टी ने जो काम किया, अब आपको मैं बताना चाह रहा हूँ, कराची में रीजनल ब्लड सेंटर जो 2 लाख ब्लड बैग जो है वो मुहैया करती है। शारा फैसल पर सारी बातें आपकी अपनी जगह पर हैं, ये बताइएगा आप जो मसाइल हैं कराची के, उसका हल क्या है आपकी नजर में? आप जो बात कर रहे हो माजी की है। नबील भाई से ये पूछ रहे हैं, वाटर एंड सीवरेज बोर्ड मेयर के पास होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? बिल्डिंग कंट्रोल मेयर के पास होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? ये नहीं है ना, इलाज है, पिछले नवाज शरीफ रिफॉर्म्स की जरूरत है भाई। साहब ने ऑफर किया था कि आप अपना इलाज लंदन से बेहतर या कराची में करवाएं, सिंध में कराएं, क्योंकि हमारे पास बेस्ट इलाज है NICVD दिल का। और दूसरी बात, लियाकत मेडिकल यूनिवर्सिटी में जो है ये बता दीजिए, गंदगी जो कराची में है उससे जान कैसे छुड़ाई जाए? बल्दियात मेयर के अंडर क्यों नहीं होना चाहिए? पूरा किया, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का पूरा ये कचरा उठाना वजीर आज़म का काम है। 12 स्टोरी का जो बनाया फ्री इलाज है कराची से। नबील साहब आपकी लिस्ट कब कंप्लीट होगी? टाइम खत्म हो रहा है हमारा। भाई से तो बुलवा लो जी। हाँ, अच्छा देखें भाई, बात ये है कि अब अगर मैं इसमें पढ़ूंगा ना ब्लेम गेम में कि भाई इसने क्या किया उसने क्या किया, तो जिसने जो किया है वो कौम के सामने है, ठीक है ना? मुझे मजीद इसकी ज़रूरत नहीं है किसने क्या किया है। जाहिर सी बात है कि इख्तियारात जब होते हैं तो उन इख्तियारात का सही इस्तेमाल होना चाहिए। ये इख्तियारात इस शहर में अनफॉर्चुनेटली पार्टी के पास थे, लेकिन उसका सही इस्तेमाल नहीं हुआ, वरना ये शहर आज कहीं और होता। ज़ाहिर है सारी सिंक्रोनाइजेशन थी, सदर से लेकर नीचे तक का एक जैसा था। बहरहाल अब जो हो गया, इस वक्त क्या होना चाहिए? कराची को उसकी हैसियत मिलनी चाहिए, उसकी हुकूमत होनी चाहिए। जब आप हुकूमत कराची को नहीं देते तो फिर ये मुतालबा बनता है कि कराची को सूबा होना चाहिए। कैसे देनी चाहिए? या जो इंतजामी यूनिट होना चाहिए। पूरी दुनिया में इंतजामी यूनिट हो सकते हैं, यहाँ पर इस पर डिबेट क्यों नहीं हो सकती? लेकिन मैं बहरहाल इस बहस में नहीं पड़ता, क्योंकि जैसे ये बहस शुरू होती है पीपल्स पार्टी सुन्नी बन जाती है, MQM महाजिर बन जाती है। आप कह रहे हैं इंतजामी यूनिट होना चाहिए। नकवी साहब आप सिंपल है, हमें री इन्वेंट द व्हील की ज़रूरत नहीं है। लंदन का मेयर के इख्तियारात क्या हैं, न्यूयॉर्क के मेयर के क्या है? जितने दुनिया में शहर हैं जिनकी आबादी 2 करोड़ के नज़दीक है, वो इख्तियारात कराची के एडमिनिस्ट्रेशन को भी दे दी जाए। उस एडमिनिस्ट्रेटर का नाम आप मेयर कर दें। इख्तियारात बेसिकली जो आप एक बार मुझे मौका दे दें। देखें, 13 अरब रुपए का तरक्याती बजट अभी भी वसीम अख्तर के पास है। मुझे 13 अरब नजर आने चाहिए, और इनके पास जो 3 डिस्ट्रिक्ट हैं उसमें 3-3, 4-4 अरब रुपए मौजूद हैं। वो हमें क्यों नजर नहीं आ रहे? पीपल्स पार्टी तो जो कुछ कर रही है वो कर रही है। और मुझे बहुत शदीद, यानी इसके ऊपर एक कराचियाइट होने की वजह से
تحفظات بھی ہیں, غصہ بھی ہے کہ یہ آپ ہمارے ساتھ کر کیا رہے ہیں کہ پورے وسائل یہاں سے لیتے ہیں اور شہر کو اون نہیں کرتے. فاروق ستار صاحب کا ایک بیان ہے, وہ شامل کر لینا چاہیے کیونکہ ان کی بات پہلے فاروق ستار صاحب کا بیان ہے, ایک بیان پہلے کر لینا. آپ کی اتنی گفتگو انہوں نے آپ بات مکمل چلے فاروق ستار کی بات پہلے کر لیتے ہیں. فاروق ستار یہ کہنا ہے کہ 2008 کے بعد کراچی کو اضافی ایک قطرہ پانی بھی نہیں ملا. قومی خزانے کو کراچی 60% دیتا ہے, بدلے میں شہر کو صرف 5% بھی نہیں مل رہا ہے. ایک اضافی قطرہ کراچی کو نہیں ملا 2008 کے بعد. کوئی K4 پر کام شروع نہیں ہوا. K4 کے فیز 1 260 MGD, فیز 2 260 MGD, فیز 3 کے تو کب نمبر آئے گا, اور ان پہ بھی کام شروع نہیں ہوا. سرکولر ریلوے کی بحالی نہیں ہوئی جو ٹرانسپورٹ کا منصوبہ ہے. جو KTC تھی کراچی ٹرانسپورٹ کارپوریشن, وہ بھی ختم کر دی گئی. قومی خزانے کو 60% کراچی دیتا ہے اور کراچی کو وفاق سے اس کے بدلے میں 5% بھی نہیں ملتا. اسی طرح صوبے کو 80 سے 90% کراچی دیتا ہے اور اس کے بدلے میں 10% بھی کراچی کو نہیں ملتا صوبائی وسائل سے. یہی سب سے بڑا ایشو. جی شمیم نقوی صاحب. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ انسٹیٹیوشن بلڈنگ کے اندر سب سے اہم کردار ہوتا ہے. مصطفیٰ کمال صاحب کی سب سے بڑی کمزوری جو رہی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک انسٹیٹیوشن نہیں کریٹ کر سکے ڈسپائٹ لاٹ آف ریسورسز. آج کراچی واٹر سیوریج بورڈ میں جہاں 3,500 امپلائیز ہونے چاہیے, اٹ از برڈنڈ ود مور دین 10,000 امپلائیز. وسیم اختر صاحب KMC کے اندر ابھی تک بائیو میٹرک اٹینڈنس نہیں لگا سکے. گوسٹ امپلائیز کی تعداد بہت زیادہ ہے. پالیٹیسائزیشن آف انسٹیٹیوشنز بائی پولیٹیکل پارٹیز شوڈ بی ٹوٹلی, یہاں ہمیں اسے کنڈیم کرنا چاہیے. ہم تینوں پارٹیوں کے لوگ بیٹھے ہوئے, ہمیں یہ کلین کرنا ہے ایکٹ, اس سے کہ آپ جتنی فیدر بیڈنگ رکھیں گے یہ شہریوں کی ریسورسز. اور ایک بات بہت ہے, سیاسی پارٹیوں کی اونرشپ نہیں ہے. شہر کراچی کے لوگوں کو اپنے شہر کو اون کریں اور اپنی ڈیمانڈ کا لیول بڑھا دیں کہ جتنے سیاستدان ہیں, جتنے لوگ ہیں, جو کونسلر الیکٹ ہیں, جو چیئرمینز ہیں, جن کا فرض بنتا ہے جب ان پہ پریشر آئے گا تو وہ ریسپیکٹیولی جا کے پریشر ڈالیں. نعیم صاحب آپ کے پاس کیا حال ہے؟ نہیں, میں نے تو کہا ایک تو یہ کہ آپ وہ کریں جس کے پاس جتنا اختیار ہے اس کا کام آنا چاہیے, نہیں آئے تو پبلک کو پریشر ڈیولپ کرنا چاہیے, تو اس کے نتیجے میں آپ سے یہ مسئلہ حل ہوگا. اور اصل بات یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ KE پر آپ بات کریں, سرکولر ریلوے کے لیے آپ کام کریں جو آپ کے ذمہ آتا ہے. K4 پہ آپ کے پیسے پورے ہونے چاہیے. پھر اگر سندھ حکومت, بھائی یہ تو FWO کے پاس ہے نا, پھر پرابلم کیا آ رہی ہے, کیوں نہیں بن رہا؟ جو کام 2000 خان صاحب نے K3 تقریباً مکمل کیا تھا نا, اس کے بعد 5 سال میں K4 بننا تھا, آدھا زیادہ پانی ملنا تھا, کسی بھی حکومت نے نہیں کیا نا. تو بھائی اب یہ کراچی کا بندہ کہاں جائے؟ تو اس لیے ہمیں جو ہے وہ ہمیں ہمارا حق دو, بس ختم. K4 تو کیونکہ 28 ارب روپے سے جا کے اس کو 100 ارب روپے, وہ تو اتنی بڑی اس میں نا اہلی ہے کہ جاپان کا نقشہ لا کے کراچی کے اوپر تھوپ دیا گیا ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں. اگر آپ K4 کے اوپر علیحدہ پروگرام کریں, میں 2-3 چیزیں یہاں پر کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں یہ جو حافظ نعیم صاحب نے بات کی, میں بالکل اس بات سے قائل ہوں. جتنا KMC کا ترقیاتی بجٹ ہے وہ سڑک پر نظر آنا چاہیے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی حد تک نظر بھی آ رہا ہے, لیکن جو ہماری توقعات اور جائز توقعات ہیں اس کے حساب سے بجٹ ہے ہی نہیں. DMCs کا میں صرف آپ کو بتاؤں 80% تو وہ آپ کی تنخواہوں میں اور ایڈمنسٹریٹو ایکسپنسز میں چلا جاتا ہے, کیونکہ آپ کو پراپرٹی ٹیکس نہیں دے رہے ہیں, آپ کو مختلف چیزیں نہیں دے رہے ہیں. آپ کا جو اوکٹرا ضلع ٹیکس وفاق کا پرومس ہے کراچی شہر سے جب ابالش کیا تھا اوکٹرا ضلع ٹیکس کہ یہ آپ کو آڈیٹڈ اکاؤنٹ کے اوپر یہ پیسے ملیں گے, پیپلز پارٹی کی حکومت وہ روک لیتی ہے. اب میں آؤں اس کے اوپر جو انہوں نے بات کی ہے, بھئی آئین کہتا ہے آرٹیکل 140 سے ہونا چاہیے, آپ اس پر عمل نہیں کریں گے تو میں کہوں گا آرٹیکل 149(4) کے اوپر بات کریں کہ وزیر اعظم ہدایات دیں صوبائی حکومت کو کہ کراچی کے شہریوں کی معیشت اور معاشرت متاثر ہو رہی ہے صوبائی حکومت کے اس امتیازی سلوک سے, یہ آئینی ہے. اور اگر نہیں ہوگا تو بھائی ہر جماعت پاکستان کی کہتی ہے ساؤتھ پنجاب میں نیا انتظامی یونٹ بنا دیا جائے, کوئی ہزارہ میں بنا دیا جائے, فاٹا کو بنا دیا جائے, گلگت بلتستان کو بنا دیا جائے. کراچی شہر کے اوپر اس آئینی انتظام کے تحت ایک نان ریپریزنٹیٹیو پروونشل گورنمنٹ مسلط ہے. تو کراچی کے شہری صرف اس وجہ سے کہ پیپلز پارٹی کو برا لگتا ہے سندھ میں دوسرا انتظامی یونٹ نہ بنے, نہ یہ بااختیار مقامی حکومت دے رہے ہیں, نہ یہ وسائل دے رہے ہیں, اور یہ کہہ رہے ہیں انتظامی یونٹ بند کرنا بھی غداری ہے. میں پاکستان کا شہری ہوں, میں پاکستان کے خلاف بات کروں گا تو غدار ہوں گا. دوسری بات یہ کہ کراچی کے لوگوں کو نوکریاں کیوں نہیں دیتے بھائی, ساری نوکریاں ادھر کیوں چلی جاتی ہیں؟
دیں متعلقہ لوگوں کو اور کرپشن کا خاتمہ کریں تو ہی اس شہر کے حل ہو سکیں گے۔ تمام تر جو گیسٹ ہیں، نبیل گبول صاحب، فیصل سبزواری صاحب، حافظ نعیم صاحب، فردوس شمیم نقوی صاحب، آپ سب کا بہت شکریہ شرکت کرنے کے لیے اور اپنی تجاویز دینے کے لیے، اور آپ سب کا بھی شکریہ، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ آپ سے پھر ملیں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔